Vishnu azne chuhikayat mikunad. Vishnu azne chuhika yat mi kunad vaz judai hashika yat mi kunad. ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز معتكفين ومعتكفات، مشايخ علماء، حاضرین و ناظرین، سامعین اور جملہ خواتین و حضرات، آج الحمدللہ تبارک و تعالی عشرہ اعتکاف کی تیسری مبارک رات، دو چیزوں کا ذکر کر کے پھر موضوع کی طرف آتے ہیں. ایک تو پہلی رات پاکستان بھر سے دور و نزدیک صوبوں، شہروں اور علاقوں سے آئے ہوئے لوگوں کے عدد کا میں نے ذکر نہیں کیا تھا، مبارکباد دی تھی، عدد بیان کیا تھا غالباً صرف بچیوں کا، چھوٹی بچیوں کا. ایک مبارکباد یہ بھی ہے کہ بہت سے لوگوں کے ساتھ ان کے چھوٹے چھوٹے بچے بیٹے بھی اسی طرح کثیر تعداد میں اعتکاف میں آئے. ان معصوم بیٹوں کو اور بیٹیوں کو میں صمیم قلب سے مبارکباد پے کرتا ہوں اور اپنا پیار دیتا ہوں. ان چھوٹے بیٹے بیٹیوں کو چومتا ہوں، ان والدین کو مبارک دیتا ہوں جو ایگرز میں، ویمن لیگ میں، اس اعتکاف گاہ میں اپنی بیٹیوں کو لائے ہیں اور شاید اب تعداد 300 اور 400 کے درمیان ہو. اور وہ والدین مبارکباد کے مستحق ہیں جن کے چھوٹے چھوٹے بیٹے میں اجتماع میں دیکھتا رہتا ہوں، وہ بھی اس اعتکاف میں آئے ہوئے. یہ ہمارے پھول ہیں، اس گلشن میں پھول ہیں. دوسری مبارکباد، سب سے زیادہ سفر کر کے کراچی کے لوگ آئے. کراچی اپر سندھ اور لوور سندھ سے 366 سے زیادہ افراد صرف کراچی اور سندھ کے حصوں سے آئے. اتنا بڑا عدد کراچی سے آنا، سب سے زیادہ خرچہ ان کے سفر پہ آتا ہے. پھر اسی طرح کوئٹہ سے، بلوچستان کے دور دراز علاقوں سے آنے والوں کا خرچہ آتا ہے. اور اسی طرح پھر جتنا سفر ہے اس حساب سے ان کا آنا بڑی قربانی ہے. ان سب کو خوش آمدید کہتا ہوں، مبارکباد دیتا ہوں اور ان کے لیے دعا گو بھی ہوں اور ڈھیروں پیار دیتا ہوں آپ سب کو. ویمن لیگ کی اعتکاف گاہ کا خواتین کا منظر ٹی وی اسکرین پہ دیکھتا ہوں. اب حسب پروگرام انشاءاللہ دو مرتبہ میں جاؤں گا خواتین کی اعتکاف گاہ میں. ابھی بھی منظر ان کا دکھایا جا رہا ہے سامنے میری آنکھوں کے.
وہ بھی ایک سمندر دکھائی دیتا ہے ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کے اعتکاف کا، دیدنی منظر ہے. تو میں ویمن لیگ کو اور اپنی ماؤں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو، تنظیمات کو اور مستورات کو، اور وہ بیٹیاں جو دور دراز سے ملک بھر سے آئی ہیں اور جو ان کی خدمت میں معمول ہیں، ان سب کو مبارکباد ہے. آج کا مضمون شروع کر دیا ہے. وہ بانسری جو آواز دے رہی تھی اور مولانا روم نے فرمایا کہ اس کی سنو، کیا حکایت، کیا کہانی بیان کرتی ہے اور کتنی جدائیوں کا غم سناتی ہے. میں اس تناظر میں بات کو آج آگے بڑھا رہا ہوں. میں نے اور میرے جیسے باقی اور لوگوں نے، آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کتنا گھاؤ ہوگا میرے من میں، میرے دل پر کتنا زخم ہوگا، کتنا گہرا زخم، کتنا دکھ، کتنا درد ہوگا. میں تین زمانے دیکھ چکا ہوں. ایک زمانہ آپ سمجھیں وہ جو میری عمر کے، جس میں پہلے لگ بھگ 20-25 سال تھے، 1970-75 تک کا زمانہ ہے. وہ جو 20-25 سال میں نے 50s کی دہائی سے لے کر 70 کی دہائی تک دیکھے، یہ ان لوگوں کا زمانہ تھا جو پچھلی صدی کے اوائل دور سے چلے آ رہے تھے، جو 1901, 1902, 1903, 1904, 1910, 1915 یعنی یہ جو 20ویں صدی تھی اس کے اوائل میں پیدا ہوئے، اور کچھ ایسے بھی تھے جو 1880-1890 میں پیدا ہوئے تھے. کیونکہ میں نے اپنی نو عمری میں، چھوٹی عمر میں، 90 سے 100 سال کی عمر کے لوگ بھی دیکھے، اور میں ان سے ملتا رہا اور ان کی مجلسوں میں بیٹھتا تھا، ملاقات رہتی تھی. تو ایک وہ دور تھا جو پچھلی صدی کے پہلا نصف جو زمانہ تھا، پچھلے اس سے قبل کے 50-70 سال سے چلے آ رہے تھے، اور وہ زمانہ ختم ہو رہا تھا جو 70 کی دہائی میں ختم ہوا، اور وہ میرے دیکھتے دیکھتے وہ زمانہ چلا گیا، وہ لوگ چلے گئے، اور وہ اس زمانے کی قدریں بھی چلی گئیں، اس زمانے کی ویلیوز چلی گئیں. اس زمانے میں جو دینداری تھی، جو عبادت گزاری تھی، جو حیاداری تھی، جو شرم تھا، تواضع تھی، انکساری تھی، طبیعتوں میں غربت کے باوجود سخاوت تھی، ایک دوسرے کا لحاظ تھا، حقوق کی پاسداری تھی، پھر کوئی گلی ایسی نہ تھی، چھوٹی سے چھوٹی گلی، جس ایک گلی میں کئی گھروں میں رات کو تہجد نہ پڑی جاتی ہو. خال خال کوئی گھر ایسا ہوگا جس میں پچھلی رات تہجد کے لیے کوئی نہ اٹھتا ہو. اکثر و بیشتر گھر کے پچھلے پہر، راتوں کے پچھلے پہر تہجد گزار ہوتے، سجدے کرتے، تسبیح کرتے، ہر کوئی اپنی سمجھ، اپنے علم، اپنے فہم کے مطابق اللہ کو پکارتا. اور یہ حال گلی کوچوں میں بھی دکھائی دیتا، لوگوں کے نگاہوں میں بھی نظر آتا. میں نے وہ دور دیکھا. پھر اس میں بھلے لوگ تھے، اللہ والے لوگ تھے، صالح بھی تھے، وہ بھی بہت سے دیکھے. ایک دور تھا اس میں صحبتیں تھیں، مجلسیں تھیں، ترجیحات تھیں. وہ دور ان ساری ترجیحات کو اپنے ساتھ لے گیا.
پھر اگلا زمانہ دیکھا آپ کہہ لیجئے 1975 کے بعد 2000 تک یا 1990 کی دہائی تک، پھر یہ دور دیکھا، یہ دور اتنا اچھا تو نہ تھا لیکن اتنا برا بھی نہ تھا، اس میں بھی باقیات الصالحات بچی ہوئی چیزیں، نیکی کی، تقویٰ کی، روحانیت کی، خالصیت کی، محبت کی، مودت کی، شرم و حیا کی، دینداری کی، عبادت گزاری کی چلی آ رہی تھی، ایک تسلسل تھا. میں نے وہ زمانہ بھی دیکھا، اور جب وہ صدی اس نے آنکھ بند کر لی اور نئی صدی کا آغاز ہوا تو میں 50 برس کا ہو چکا تھا. پھر یہ موجودہ صدی جس کے اب 18 سال گزر گئے، پھر یہ بھی دیکھا. میں اللہ کی عزت کی قسم کھا کے کہتا ہوں، ساری دنیا بدل گئی ہے، زمانہ بدل گیا ہے. اب یوں لگتا ہے، یہ میں اپنی فیلنگ بیان کر رہا ہوں، آپ اسے اپنے من پہ بھی وارد کریں، کیا کیا فیل کرتے ہیں ہر شخص سوچ سکتا ہے. میں تو یوں محسوس کرتا ہوں کہ میں اب اجنبی ہوں، میں اجنبیت محسوس کرتا ہوں. یہ الگ بات، آپ جو اس دور میں ہیں، پتہ نہیں مجھے اور میرے جیسوں کو، چونکہ آپ نے کچھ دیکھا نہیں تو اچھا سمجھتے ہوں گے، یہ آپ کی اپنی سوچ ہے، سمجھ ہے. آپ کی نگاہ میں ہم لوگ یا ہمارے جیسے لوگ کچھ اچھے دکھائی دیتے ہوں گے، مگر ہم جب گرد و پیش میں ماحول میں دیکھتے ہیں تو مجھے اجنبیت لگتی ہے. اچھے لوگ چلے گئے، اچھا دور چلا گیا، اچھی قدریں چلی گئیں، اچھا موسم چلا گیا. دیکھیے، ایک سال میں 4 موسم آتے ہیں. آپ کی صحبت بدل جائے، جیسے میں بتا رہا ہوں، صحبت بدل جائے، زمانہ بدل جائے، تو نئی صحبت نئے زمانے میں اجنبیت لگتی ہے. یہی اجنبیت ہمارے بدن میں روح کو محسوس ہوتی ہے. وہ کس صحبت سے نکلی اور کس صحبت میں ڈال دی گئی، اس روح کی بے تابی کی آواز سے مولانا روم نے مثنوی شروع کی ہے. بشنو از نئے چوں حکایت می کند، وز جدائی ہا شکایت می کند. سال میں 4 موسم آتے ہیں. سردیوں کا موسم آتا ہے، جنوری، فروری، مارچ میں ختم جانے لگتی، پھر سردیاں ختم ہوتی ہیں تو موسم بہار آتا ہے. بہار کا موسم، بہار کا موسم ختم ہوتا ہے اسپرنگ کا، تو پھر گرمیوں کا موسم آتا ہے سمر. سمر کا موسم جب ختم ہوتا ہے تو پھر پت جھڑ کا موسم آتا ہے، خزاں، پتے جھڑ جاتے ہیں. اس پت جھڑ کے بعد پھر سردی کا موسم آتا ہے. 4 موسم ہیں. میرا خیال ہے کہ سوشیالوجی یہی کہتی ہوگی جو بات میں کہنے لگا ہوں، سوشیالوجی. اسی طرح میری دانست میں انسانی نسلوں پر، ہیومن جنریشنز میں، ایک صدی میں 4 موسم گزرتے ہیں، یہ میرا خیال ہے. اور شاید اگلوں میں سے بھی بعضوں نے یہ بات کہی کہ 100 سال کے عرصے میں 4 موسم گزرتے ہیں،
اور ایک موسم صدی کا ایک سال کر لیں تو صدی کے سال کا ایک موسم لگ بھگ 25 برس کا ہوتا ہے. 25 برس ایک بچہ پیدا ہوتا ہے نا, تو 25 برس کی عمر میں وہ جوان ہوتا ہے, اس کی شادی ہو جاتی ہے لگ بھگ. پھر شادی ہوتی ہے تو 25 برس کے بعد, عین 25 برس کے بعد اسی کی طرح جو پیدا وہ ہوا تھا اس کا بیٹا بیٹی بچہ پیدا ہو جاتا, ایک نئی نسل شروع ہو جاتی ہے. ہر 25 برس کے بعد ایک نئی نسل آتی ہے, اور جب نسل نئی شروع ہوتی ہے تو میرا خیال ہے فصل بھی نئی آ جاتی. جب نسل نئی شروع ہوتی ہے تو زمانے کی فصل بھی نئی آ جاتی. تو ہر 25 سال کے بعد ایک نئی نسل کی فصل آتی ہے اور زمانہ بدل چکا ہوتا ہے. انہوں نے پچھلے 25 برس میں کون لوگ تھے, کیا وطیرہ زندگی تھا, کیا شب و روز تھے, گھروں کے گلی کوچوں کے حالات کیا تھے, روحانی اخلاقی طبعی موسم کیسا تھا, انہوں نے نہیں دیکھا ہوتا. انہیں جو اپنی زندگی میں نظر آتا ہے وہ اسی اعتبار سے تعین کرتے. آج سے 3-4 سال پہلے کی بات ہے, میرے ذہن میں آ رہا ہے, کینیڈا میں ہم کہیں سے آ رہے تھے, ہمارے ایک صوفی صاحب ہیں کینیڈا میں, وہ گاڑی چلا رہے تھے, آگے میں بیٹھا تھا اور پیچھے یہ میرے سلطان شمس تبریز ہیں, شیخ احمد مصطفیٰ العربی. میں پیار سے احمد مصطفیٰ العربی کو سلطان شمس تبریز کہتا ہوں اپنے پیار سے. تو پیچھے یہ بیٹھا تھا اور مجھے یاد نہیں کہ کوئی چوتھا شخص تھا یا نہیں, میرا نہیں خیال کوئی اور تھا. اب آپ اس کی عمر تھوڑی ہے, یعنی آپ 4 سال اور چھوٹا دیکھ لیں نا, یہ پرانی بات. تو ہم بات کر رہے تھے اور صوفی صاحب کے ساتھ, تو میں اپنی اجنبیت کا ذکر کرتے ہوئے اکیلا تھا, ان کے ساتھ بات کی. میں نے کہا کاش 500, 600, 700, 800 سال پہلے کے زمانے میں میں پیدا ہوا ہوتا. 700, 800 سال پہلے کا جو زمانہ تھا اس میں اچھی صحبتیں تھیں, اچھی سنگتیں تھیں, اس زمانے میں پیدا ہوا ہوتا تو کتنے اچھے اچھے لوگ ہوتے, ان کی مجلسوں میں اور صحبتوں میں بیٹھنا نصیب ہوتا. وہ سنگتیں گزر گئیں, وہ صحبتیں گزر گئیں, اب وہ زمانہ ہے جب خشک پتے اڑتے پھرتے. وہ بہار کا موسم تھا صدیوں کا, گزر گیا, اب پت جھڑ کا موسم ہے, ہم موسم خزاں میں ہیں پت جھڑ میں. خیر اس وقت میں نے کہا کاش 700, 800 سال پہلے کے زمانے میں پیدا ہوتا, لیکن اللہ کا امر ہے. تو ادھر میں نے احمد مصطفیٰ العربی سے, سلطان شمس تبریز سے پوچھا, بیٹے اسی طرح ہے؟ یہ چھوٹا سا تھا, اس نے مجھے جواب دیا, اس نے کہا جی ہاں قبلہ ابو جی, اگر آپ 700, 800 سال پہلے پیدا ہوتے تو آپ کے لیے اچھا ہوتا, آپ کے لیے اچھا ہوتا, مگر اب پیدا ہوئے ہیں اس زمانے میں تو یہ ہمارے لیے اچھا ہے. یہ مجھے 4 سال پہلے یہ بات کہی, اب اس زمانے میں پیدا ہوئے یہ ہمارے لیے اچھا ہے. یہی بات میں کر رہا تھا کہ جو اس زمانے میں ہیں, جنہوں نے اچھا زمانہ نہیں دیکھا, ان کی بدنصیبی کہ وہ ہم ہی کو اچھا سمجھتے ہیں, وہ اور کیا کریں, انہوں نے اچھے لوگ نہیں دیکھے, اچھے زمانے نہیں دیکھے, انہیں ہم ہی اچھے نظر آتے ہیں. اللہ بہتر جانے کیا ہے, ہم اچھا کہلانے کے بھی حقدار ہیں یا نہیں. قیامت کے روز اس نے بخش دیا تو اچھے ہوں گے, پکڑ لیا تو اچھے نہیں ہوں گے.
ایک صوفی ایک درویش تھے اللہ والے، ایک صحرا میں جا رہے تھے تو ایک بادشاہ غیر مسلم تاتاریوں میں سے کوئی شخص شکار کے لیے گزر رہا تھا، اس کے دل میں آیا کہ یہ صوفی ہے، مسلمانوں کا کوئی درویش ہے، اس کو ماروں پیٹوں، تو کوئی بہانہ تلاش کرتے ہوئے اس نے ایک سوال کیا، پوچھا درویش بتاؤ تمہاری داڑھی اچھی ہے یا میرے شکاری کتے کی دم، شکاری کتے ساتھ تھے نا اس کے، تمہاری داڑھی اچھی ہے یا میرے کتے کی دم، وہ چاہتا تھا ایسی بات کروں کہ یہ غیرت میں آ جائے کہ داڑھی سنت ہے اور اس کی بات کتے کی دم کے ساتھ ملا رہا ہے، تو وہ تیش میں جلال میں آ کے کچھ کہے گا درویش تو مجھے موقع مل جائے گا، میں کوڑے ماروں گا، اس کی نیت یہ تھی، جب یہ سنا کہ تمہاری داڑھی اچھی ہے یا میرے کتے کی دم، یہ فرق ہوتا ہے صوفی اور عالم میں، وہ صوفی تھا، اس نے کہا ہاں اگر تو قیامت کے دن مولا نے بخش دیا، اگر تو بخشش ہو گئی تو میری داڑھی اچھی، اور اگر بخشش نہ ہوئی پکڑ ہو گئی تو تیرے کتے کی دم ہی اچھی ہے۔ اس ایک جملے سے اس شخص کی کایا پلٹ گئی، اس کے من میں انقلاب آ گیا، اس نے کہا درویش چپکے سے چلے جاؤ، میرا من مسلمان ہو گیا ہے، اب مجھے ماحول تیار کر لینے دو، جب ماحول اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا اس وقت بلا لوں گا، آ جانا سب کو کلمہ پڑھا دینا، ایک جملہ کام کر گیا۔ ہم اس زمانے میں ہیں جس زمانے میں لوگ ہم جیسوں کو ہی اچھا سمجھتے ہیں، ہائے ہائے زمانے وہ تھے جو گزر گئے، آج کا ذکر کرنے سے قبل، بلکہ آج کا ذکر یہیں سے شروع کرتے ہیں، چونکہ تذکرہ شروع کیا ان اچھے زمانوں کا اور ان اچھے لوگوں کا جن کی وجہ سے دنیا میں بہار تھی، روحانی بہار تھی، ان اچھوں میں سے ایک اچھے مولانا روم بھی تھے۔ مولانا روم کی وفات 672 ہجری میں ہوئی اور پیدائش 604 میں ہوئی، 604 ہجری میں۔ اب آپ کو آسانی سے، تاکہ زمانہ سمجھ میں آ جائے آسانی سے، مثال دے دیتا ہوں کہ حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال مبارک 560 ہجری میں ہوا۔ تو حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال کے ٹھیک 44 برس کے بعد مولانا روم کی ولادت ہوئی، پیدائش حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے ٹھیک 44 برس کے بعد مولانا روم کی ولادت ہوتی، یہ آپ کو زمانے کا اندازہ بتا رہا ہوں۔ اور یہ وہ دور ہے جب چائنا سمیت ایران کے علاقوں تک تاتاری فتنہ، ہلاکو خان کا فتنہ اسلامی سلطنتوں کو برباد کر چکا تھا، اور خلافت بنو عباس اور خلافت بغداد کو تاخت و تاراج کرنا ہی چاہ رہا تھا، قریب تھا، اور اسلامی سلطنتوں کی شمعیں بجھتی جا رہی تھی، یہ وہ دور تھا۔ مگر اسی وقت یہ جو ترکی کے علاقے ہیں کونیا، یہ صحرائے کوچک اور یہ سارا وسطی علاقہ، یہ جو علاقہ ہے ادھر
ہلاکو خان اور چنگیز خان نے اپنے نمائندے اور لشکر بھیج دیے ہوئے تھے، اور مسلمانوں کی سلطنتیں تیرہ و تار تھی، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے تھے، الگ الگ چھوٹی چھوٹی ریاستیں تھیں، برائے نام کوئی سلطنت تھی، قبائل تھے، قبیلے تھے، ان کے حکمران تھے، ان کی اپنی چھوٹی چھوٹی فوجیں تھیں، کاروان سرا تھے، صوفیاء کی خانقاہیں تھیں، کوئی مسجدیں تھیں، جداگانہ ماحول تھا. اور جب کوئی سلطنت مؤثر نہ تھی تو اس روئے زمین پر لوگوں کے دلوں میں ایمان کی شمعیں صوفیاء کرام کے ذریعے روشن تھیں. صوفیاء کرام کے وجود سے شمعِ ایمان روشن تھی. اور اسی دور میں یہ جو بعد میں خلافت عثمانیہ بنی ہے، سلطنت عثمانیہ، اس کی داغ بیل ڈالنے کی جد و جہد ہو رہی تھی. اس خلافت عثمانیہ جو 1924 میں جنگ عظیم اول کے بعد جا کے ٹوٹ گئی، اس کا بانی ارطغرل خان، لکھنے میں ارطغرل آتا ہے، ارطغرل، مگر ٹرکش زبان میں غین نہیں بولتے، ارطغرل یہ بانی ہے. وہ ایک نئی اسلام کی عالمی سلطنت قائم کرنے کے لیے تگ و دو اور جد و جہد کر رہا تھا، مار کے ہو رہے تھے. 656 ہجری کے قریب تاتاری فتنہ بغداد آیا ہے، اور 22 سے 24 لاکھ مسلمانوں کا قتل عام کیا ہے، اور دریائے دجلہ ہفتوں تک 2.5 ملین مسلمانوں کے خون سے سرخ ہو کے بہتا رہا. 656 کے قریب یہ فتنہ یہاں پہنچا. ادھر مقابل سلطنت عثمانیہ کی تشکیل کی جد و جہد شروع تھی. ارطغرل یہ سلیمان شاہ کا بیٹا تھا، اور کونیا ہیڈ کوارٹر تھا سلجوقی سلطنت سلطان علاء الدین کا. اور یہ سلطان علاء الدین جب بادشاہ تھا تو ادھر مولانا روم آباد ہو چکے تھے، کونیا میں سیٹل ہو چکے تھے. یہ جو سلطان علاء الدین تھا سلجوقی، حلیمہ سلطان، اس کی بھتیجی حلیمہ سلطان، اس کی شادی ہوئی ارطغرل سے، جس کو اردو میں لکھتے ہوئے ارطغرل بولتے ہیں، ارطغرل سے ہوئی. اس کے 3 بیٹے ہوئے، اس کا چھوٹا بیٹا، اس کا نام تھا عثمان. اس ارطغرل نے تاتاری فتنے کے خلاف اور ادھر صلیبی فتنے کے خلاف جنگیں لڑ کر سلطنت عثمانیہ، ایک نئی عالمی اسلامی سلطنت کے قیام کی داغ بیل ڈالی، بنیاد رکھی. اور پھر اس کا بیٹا جوان ہوا تو اس سلطنت کا نام اس کے نام پہ رکھا گیا، سلطنت عثمانیہ یا خلافت عثمانیہ، جو پھر 1304 عیسوی میں قائم ہو گئی، 1304 عیسوی میں، اور 1924 میں جا کے پھر ختم، جب کیلیفیٹ کا انسٹیٹیوشن توڑنے کا اعلان ہو گیا. یہ ضمناً ایک تاریخ کی چھوٹی سی جھلک تھی، وہ بتائی میں نے. یہ وہ دور تھا جب مولانا روم آئے. یہ ارطغرل جس کی میں نے بات کی، سلطنت عثمانیہ کا بانی، اس کی ڈیتھ ہوئی ہے 680 میں. وہ زمانہ شیخ اکبر محی الدین ابن العربی کا تھا، ان کا وصال 640 میں ہوا ہے، وہ ان سے رہنمائی لیتا تھا قدم قدم پہ سلطنت عثمانیہ کے قیام میں. ٹرکش سورسز، تاریخی سورسز کے مطابق، ٹرکش سورسز کے مطابق ان کی لمحہ بلمحہ رہنمائی تھی شیخ اکبر محی الدین ابن العربی کی. سمجھانا مقصود یہ ہے کہ جب لوگوں کے دل ٹوٹ گئے تھے، سلطنتیں منتشر ہو گئی تھیں، حکومتیں تیرہ و تار ہو گئی تھیں، امت مسلمہ کا کوئی مرکزی محور نہیں تھا ان کو سنبھالنے والا، تو
عالم اسلام کے اندر مسلمانوں کا ایمان صوفیاء کی وجہ سے قائم تھا، محفوظ تھا. یہ وہ دور ہے جس میں مولانا روم بھی آئے ہیں اور سلطان شمس تبریز. جب وہ کونیا پہنچے، کل بات کر دی تھی میں نے، تو 642 ہجری میں مولانا روم فقر کی مسند پہ جانشین ہوئے، مسند فقر پہ بیٹھے، تصوف اور عشق کی راہ پہ 642 میں آپ نے سفر آغاز کیا. جب پہلی ملاقات ہوئی سلطان شمس تبریز سے تو 6 ماہ تک حضرت شمس تبریز اور مولانا روم تنہا دونوں ایک حجرے میں بند بیٹھے رہے، ایک کمرے میں، حجرے میں، حالت مراقبہ میں. وہ توجہ دیتے رہے، مولانا روم توجہ لیتے رہے، ان کا حال بدلتا گیا. 6 ماہ کے بعد جب نکلے تو مولانا روم مولائے روم ہو گئے تھے. مولوی ہرگز نشد مولائے روم، مولوی ہرگز نشد مولائے روم، تا غلام شمس تبریزی نشد. وہ پہلے کیل و کال تھا، مناظرہ و مجادلہ تھا، استفتاء و فتویٰ تھا، درس و تدریس تھا، تصنیف و تحقیق تھا، ایک رنگ تھا. پھر قال سے گزر کر حال کی دنیا میں داخل ہو گئے. اب جب ان کا حال بدل گیا تو جب حال آتا ہے تو بالعموم جو خالی قال والے ہوتے ہیں وہ پسند نہیں کرتے، تو فتنہ بپا ہو گیا. یہ کون ہے شمس تبریز جس نے ہمارے استاذ، ہمارے شیخ، سلطان العلماء، سلطان الفقہا، ان کی زندگی بدل کے رکھ دی. ایک شورش بپا ہو گئی، ہنگامہ کھڑا ہو گیا، اور وہ شہر میں کونیا میں ایسی شورش، ایسا فتنہ، ایسا ہنگامہ تھا، قریب تھا کہ دنگا فساد کر دیتے. تو حضرت شمس تبریز نے دیکھا کہ ماحول اب رہنے کا نہیں رہا، چپکے سے راتوں رات کونیا چھوڑ کے واپس دمشق چلے گئے. جب دمشق چلے گئے تو اس کے بعد مولانا روم کی بے قراری کا عالم کچھ اور تھا. آپ کی بے قراری دیکھی نہ جاتی تھی، ایک عجیب عالم تھا اضطراب کا. اس کو دیکھ کر آپ کے صاحبزادے حضرت سلطان ولد حضرت مولانا روم کے حکم پر ایک قافلہ لے کر حضرت شمس تبریز کو منانے کے لیے چلے کہ منا کے واپس لائیں. مولانا روم نے جاتے ہوئے خط لکھا، درد بھرا خط، زبان عشق میں، زبان حال میں بیٹے کو دیا کہ جب شیخ میرے ملیں شمس تبریز تو میرا خط دے دینا، اور ساتھ 1000 سرخ سونے کے دینار ہدیہ دیا کہ پیش کرنا. مولانا روم کے صاحبزادے حضرت سلطان ولد پہنچے کونیا سے دمشق. وہ قافلہ کے سپہ سالار تھے، حضرت شمس تبریز مل گئے، ان کو خط دیا مولانا روم کا، ساتھ ہدیہ دیا. ہدیہ دیکھ کے مسکرا پڑے اور کہا کہ دانا پرندے کو دام و دانا نہیں چاہیے، دانا پرندے کو دام و دانا نہیں چاہیے. یہ دانا کسی اور کو دینا،
مجھے رومی کا خط کافی ہے. خط کھولا پڑھا تو خط میں مولانا روم نے غزل لکھ بھیجی تھی, غزل تھی. وہ آپ نے غزل پڑھی, اس میں مولانا روم نے لکھا تھا, نور او شمع ہائے عشق افروخت, تابشد صد ہزار سر معلوم, از یکے حکم او جہاں پر شد, عاشق و عشق و حاکم و محکوم, در تلسمات شمس تبریزی, در تلسمات شمس تبریزی, گشت گنجے عجائبش مکتوم, کہ ازاں دم کے تو سفر کر دی, کہ ازاں دم کے تو سفر کر دی, از حلاوت جدا شدیم چو موم, در فراق جمال تو مارا جسم ویران و جان ہم چو موم, شام از نور صبح روشن ما, اے بتو فخر شام و ارمن روم. خلاصہ یہ ہے کہ اے شمس تبریز, ایک تیرے نور سے جو تو نے عشق کی کئی شمیں جلائی تھیں, ان سے ہزار ہا مخفی راز لوگوں کو معلوم ہو گئے تھے, عاشقوں کو, اور ایک حکم سے پورا جہان بھر گیا تھا. کیا عاشق کیا عشق کیا حاکم کیا محکوم, ہر ایک کا سینہ قلب و روح تیرے پیغام عشق و معرفت سے سیراب ہو گیا تھا. اور اے شمس تبریز, جس لمحے سے کہ آزاد دم کے تو سفر کر دی, جب سے تو سفر کر گیا, چلا گیا چھوڑ کر, اس دن سے ہماری جان لذت اور حلاوت سے محروم ہو گئی ہے, موم کی طرح پگھل گئی. اور تیرے جمال اور تیرے حسن و جمال سے جب سے فراق ہوا ہے, جدائی ہوئی ہے, تب سے جسم ویران ہو گیا ہے, ویران ہو گیا ہے, اور جان موم کی طرح پگھل گئی ہے. شام تیرے نور سے روشن تھی, صبح بھی تیرے نور سے روشن تھی, اور تو ہی فخر تھا شام کا, ارمن کا, روم کا, پلٹ آ میرے محبوب. یہ غزل تھی, یہ خط تھا. حضرت شمس تبریز نے خط پڑھا اور قافلے کے ساتھ پھر روانہ ہو گئے. بتانا چاہتا ہوں کہ زمانے وہ تھے جب یہ بولی بولی جاتی تھی, اور اس بولی کو سمجھنے والے لوگ بھی تھے. سوداگر بھی تھے, خریدار بھی تھے, بازار کھلے تھے, بہت دکانیں تھیں عشق کا, معرفت کا, اس سے شناسائی کا, اس سے شناسائی کا سودا ملتا تھا. لوگ یہ زبان بولتے تھے, کان سنتے تھے, جان سمجھتی تھی, زبان بولتی تھی یہ راز, کان سنتے تھے, جان سمجھتی تھی. لوگ تھے, موسم تھا, زمانہ تھا. رت بدل گئی, اب پت جھڑ ہے, موسم خزاں ہے, نہ پھول ہیں نہ ہریالی ہے, حبس ہے, گٹن ہے, نہ ہوا ہے, نہ کوئی جھونکا ہے, نہ تازگی ہے. یہ جو سال کے بعد 10 دن کے لیے یہ میخانہ آباد کرتے, اور رندو میرے بیٹے اور بیٹیاں,
میرے بھائی اور بہنیں آپ کو بلاتے دس دن کے لیے وہ پرانی شراب کا جام چلتا ہے، اس شراب کہن کا جام چلتا ہے۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ ان دس دنوں میں آپ اس زمانے کو بھول جائیں، پرانے زمانوں میں گم ہو جائیں، ان رتوں میں گم ہو جائیں جو چلی گئی، اور دس دن کے بعد پلٹ کر یوں جائیں کہ آپ کے من کی رتیں بدل چکی ہو، من کی رت بدل گئی ہو۔ عجیب سی کوشش ہے، عجیب سی کوشش ہے۔ خزاں کے موسم میں بہار لانا چاہتا ہوں، پت جھڑ کے موسم میں پھول اگانا چاہتا ہوں۔ عجیب کوشش ہے، مگر مولا تیرے انعام سے مایوس نہیں ہوں، تو پت جھڑ کو بہار میں بدل دے، تو موسم خزاں کو بہار سے بدل دے، تو ویراں کو آبادی میں بدل دے، تو صحرا کو گلشن کر دے، اجڑے ہوئی رتوں کو بسا دے۔ تیری قدرت سے کچھ بعید نہیں مولا، یہ بستی تیرے کرم کی منتظر ہے۔ اس زمانے میں دس دنوں کے لیے یہ بستی آباد ہوتی ہے۔ میرا اتنا کام ہے کہ میں اس تحریک منہاج القرآن کے لوگ، یہ کارکن، یہ نائب ناظمین اعلیٰ، یہ ناظم اعلیٰ، یہ مختلف فورم کے صدور، یہ کارکن، یہ بچے، یہ ویمن لیگ، یہ بیٹے، یہ بیٹیاں، یہ ایم ایس ایم، یہ جوان، یہ یوتھ لیگ، یہ سارے، یہ عوامی تحریک، یہ سارے، میری تو کوشش یہ ہے کہ ان کے ذریعے ان کو بلا کے اس بستی میں بٹھا دیا جائے، اس میخانے میں بٹھا دیا جائے۔ مولا اس سے بڑھ کے، یہ بھی تیری توفیق سے، اس سے بڑھ کے میرے بس میں کچھ نہیں، ان کی رت کو بدل دینا تیرا کام ہے، ان کے حال کو بدل دینا تیرا کام ہے، اب تیری مرضی، بلانا تھا بلا کے بٹھا دیا، اب تیری مرضی، تو ان کو کتنا بدل کے بھیجتا ہے، ان کے موسم کو کتنا بدل کے بھیجتا ہے، ان خزاں رسیدہ دلوں کو کتنی بہار دے کے بھیجتا ہے۔ یہ تیرا کرم ہے مولا، اور تیرے کرم سے کوئی زمانہ محروم نہیں رہا، کوئی زمانہ محروم نہیں رہا۔ تو ماضی کی بہاریں چاہے تو پلٹا دے۔ شمس تبریز آ گئے، اس کے بعد پھر مولانا روم ان کی مجلسوں میں بیٹھنے لگے، اور سارے شغل کیل و قال کے ختم، ان پہ رنگ چڑھتا گیا چڑھتا گیا، حال بدلتا گیا بدلتا گیا، حتیٰ کہ نوبت پھر یہاں تک آ گئی کہ پھر ہنگامہ کھڑا ہو گیا، پھر ہنگامہ کھڑا ہو گیا، اور پھر قریب تھا کہ کونیا شہر میں پھر خون خرابہ ہو۔ حضرت شمس تبریز پھر دمشق چلے گئے، پھر دمشق چلے گئے، پھر مولانا روم خود کونیا چھوڑ کے تلاش میں نکلے، اور شہر شہر، کریا کریا، نگر نگر تلاش میں رہے، نہیں ملے، واپس آئے۔ بعض کہتے ہیں تبریز چلے گئے، تو حضرت شمس تبریز کو الغرض دوبارہ پھر کوشش کر کے لایا گیا، دو بار گئے پلٹ کے، دو بار آئے پھر واپس آئے۔ ادھر مولانا روم کا جب سورج تاباں تھا،
اور روشنی اور نور بکھیر رہا تھا دنیا میں, تو بڑی بڑی ہستیاں ان سے آ کے ملتی تھیں, اور پھر الجواہر المدیعہ علامہ ابن ابی الوفاء القرشی وہ اس قول کو قوی قرار دیتے ہیں کہ آپ کے مریدوں میں سے کئی لوگوں نے حسد کر کے پھر رات کو چپکے سے حضرت شمس تبریز کو شہید کر دیا, قتل کر دیا. بعض کتب میں آیا ہے کہ آپ وہاں سے رخصت ہو گئے, مگر معتبر کتابوں میں ہے کہ نہیں, ان کو شہید کر دیا اور وہ وہیں دفن ہوئے قونیہ میں. الغرض حضرت شمس تبریز کی جو شہادت ہے اس کا سال مولانا عبد الرحمن جامی نے نفحات الانس میں 644 اور 645 لکھا ہے, اس کے درمیان یہ ان کا زمانہ ہے. خیر بعد کے حالات اب کیا بتائیں. جب 672 کا زمانہ آیا, 672 تو ایک زلزلہ آیا قونیہ میں, اور 40 روز تک وہ زلزلہ رہا, تھما نہیں. لوگ پریشان ہو کر مولانا روم کی خدمت میں آئے. یہ اس کے تفصیلی واقعات مختلف کتب میں یکجا ہیں, متفرق ہیں. بڑا مشکل ہے مولانا روم کے آباد کو ملا. ایک کتاب جو 7ویں 8ویں صدی ہجری میں لکھی گئی تھی, مناقب العارفین, وہ صرف مولانا روم کے, مولائے روم کے سوانح حیات پر ہے فارسی میں. اس کا ایک نسخہ, یہ کتاب میرے ابا جی قبلہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی مکتبہ میں تھی, ہمارے گھر کے مکتبہ میں, مکتبہ قادریہ میں. وہ ہندوستان سے اجمیر شریف سے لے کے آئے تھے, اور یہ اجمیر شریف کا جو کتب خانہ تھا وہاں کا مدرسہ معین الاسلام, حضور خواجہ غریب نواز کے روضہ اقدس کا جو مدرسہ معین الاسلام تھا, اس کے معتمم تھے مولانا محمد قمر الدین. انہوں نے 1897 عیسوی میں, یعنی آج سے کوئی 125 سال قبل, یہ کتاب چھپوائی تھی. تو بڑا قدیم نسخہ ہے, یہ ہماری اپنی ذاتی مکتبہ قادریہ میں ہے. اکثر احوال بعد ازاں لوگ ان سے لیتے ہیں, الجواہر المدیعہ سے لیتے ہیں, نفحات الانس مولانا جامی سے لیتے ہیں, اور دیگر کئی کتب ہیں جن سے متفرق حالات کو جمع کرتے ہیں. 40 دن تک جب زلزلہ رہا, لوگ پریشان ہو کر مولانا روم کی خدمت میں آئے, پوچھا حضور اس زلزلہ ختم نہیں ہو رہا, اس کا سبب کیا ہے؟ مولانا روم نے فرمایا کہ زمین بھوکی ہے, لقمہ تر چاہتی ہے, اور انشاءاللہ اسے مل جائے گا. زمین بھوکی ہے, اسے لقمہ تر چاہیے, وہ چاہتی ہے کوئی لقمہ تر آئے میرے بطن میں, میرے پیٹ میں, اس کو مل جائے گا. یہ پیشین گوئی کی, اور اسی 672 اسی سال مولانا روم وصال فرما گئے. وہ لقمہ تر جو زمین مانگتی تھی وہ مل گیا. یہ 672 آپ کا سنے وفات ہے. مولانا روم کا یہ جو زمانہ ہے, اس زمانے میں بڑے بڑے اکابر اولیاء اور صوفیاء کا دور تھا, اور وہ آ کے آپ کو ملتے تھے. مولانا روم کی بچپن میں ملاقات حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی سے ہوئی تھی, اپنے والد مولانا حضرت شیخ محمد بہاء الدین بلخی کے ساتھ دمشق میں, جب 11 سال کی عمر کے تھے. پھر 40 سال کی عمر تھی جب مولانا روم کی, اور دمشق میں پھر ابھی پڑھتے تھے اور تکمیل علوم کی کر چکے تھے اور کر رہے تھے. وہاں حضرت شیخ اکبر سے آپ کی ملاقاتیں صحبتیں نہیں اور ہم نشینی رہی, اور اکتساب فیض کیا مولانا روم نے شیخ اکبر سے. اسی طرح حضرت شیخ سعد الدین حموی
مولانا روم کے احباب میں سے جن سے ملاقاتیں نہیں، حضرت شیخ عثمان رومی، حضرت شیخ اوحد الدین کرمانی، حضرت شیخ صدر الدین کونوی، بعد میں وہ ہاتھ باندھ کے آپ کی مجلس میں مریدوں کی طرح بیٹھتے تھے مگر اصل میں وہ مولانا روم کے استاد تھے، مولانا روم ان سے پڑھے تھے۔ اور حضرت صدر الدین کونوی یہ حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی کے تربیت یافتہ بیٹے تھے، ان کی والدہ حضرت شیخ اکبر کے عقد میں آئی تھی، تو بچپن میں ان کو پالا تھا شیخ اکبر محی الدین ابن عربی نے مولانا روم کا استاد بنانے کے لیے۔ اور جب مولانا روم نے تکمیل کر لی تو شیخ صدر الدین کونوی ہاتھ باندھ کے مراقبے کی حالت میں ان کی خدمت میں بیٹھے رہتے تھے، استاد شاگرد میں بدل گیا تھا۔ یہ صحبتیں تھیں۔ اسی طرح حضرت ہندوستان سے حضرت شابو علی کلندر پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی مولانا روم کی زیارت و صحبت کے لیے کونیا گئے تھے۔ شابو علی کلندر پانی پتی حضرت مولانا روم کی صحبت میں رہے، ایک عرصہ تک رہے، عرصہ تک، اور استفادہ اور اکتساب فیض کیا۔ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی آپ سے ملاقات کے لیے کونیا آئے تھے، سلسلہ سہروردیہ کے بانی اور شیخ۔ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی، ان کی ملاقات بھی مولانا روم سے اور صحبتیں رہیں۔ اور شیخ شہاب الدین سہروردی کون ہیں؟ حضرت غوث بہاء الدین زکریا ملتانی کے پیر و مرشد ہیں، حضرت غوث بہاء الدین زکریا ملتانی کے شیخ ہیں شیخ شہاب الدین سہروردی۔ وہ کونیا میں مولانا روم کی صحبتوں اور مجلسوں میں بڑا وقت گزارا۔ ایران سے شیخ شادی، شیخ سعدی شیرازی، وہ مولانا روم کی خدمت میں ملاقات اور زیارت اور صحبتوں کے لیے گئے۔ مولانا قطب الدین شیرازی وہاں گئے۔ الغرض بہت ساری ہستیاں تھیں، اولیاء کی، صوفیاء کی، علماء کی، فقہا کی، اشاق کی، عرفا کی، جو مولانا روم کا ہم زمانہ، آپ کی ہم مجلس و ہم صحبت تھے۔ یہ بات میں نے تھوڑی سی اس زمانے کی کی۔ اب ان کے حوالے سے کچھ ان کے اخلاق و عادات اور احوال کا تھوڑا سا تذکرہ کر لیں۔ ان کی کشف و کرامات تو بے شمار تھیں، ان کا ذکر نہیں کر رہا۔ ریاضت و مجاہدہ مولانا روم کا عظیم المثال تھا۔ ان کے تلامذہ کہتے ہیں کہ ان کو رات کے لباس میں دیکھا نہیں تھا کبھی، شب زندہ دار تھے، کمال درجے کی ریاضت اور مجاہدہ تھی، شب خوابی کا لباس ان کے تن پہ نہیں دیکھا۔ نماز کا جب وقت آتا، جہاں بھی بیٹھے ہوتے مولانا روم قبلہ رخ ہو جاتے، آقا علیہ السلام کی سنت طیبہ کی طرح چہرے کا رنگ متغیر ہو جاتا، حالت استغراق میں ڈوب جاتے، پھر کسی کا ہوش نہ رہتا۔ اور عالم یہ تھا، آپ کے تلامذہ میں ایک سپہ سالار تھے فوج کے، وہ مصنف ہیں، سب سے پہلی سوان عمری مولانا روم کی حضرت سپہ سالار نے لکھی۔ وہ اس دور کی سلجوقی سلطنت کے سپہ سالار تھے، عالم اور درویش و صوفی، اور آپ کے شاگرد، 40 برس آپ کی صحبت میں رہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نماز عشاء کے بعد آپ نے 2 رکعت نفل کی، مثلا نیت باندھی 2 رکعت نفل، اور حالت استغراق کا عالم یہ تھا کہ انہی 2 رکعت نماز نفل میں فجر ہو گئی۔ یہ کیفیت تو اکثر و بیشتر ان پہ طاری رہتی تھی، اکثر و بیشتر۔ اور اپنی کلام میں، غزلوں میں، کئی جگہ انہوں نے تذکرہ اپنے احوال کا اس طرح کیا ہے، اور کہتے ہیں خدا کی قسم مجھے تو خبر نہ رہی کہ میں نماز ادا کر رہا تھا۔ بے تکلف تھے صوفیاء، اولیاء، اللہ کے جو دوست ہوتے ہیں ان کی طبیعتوں میں تکلف اور تصنع نہیں ہوتا۔ یہ سب کچھ مولانا روم کے حوالے سے تو بتا ہی رہا ہوں، مگر حکایت سنانا مقصود نہیں ہے۔ حکایت
بتانا مقصود نہیں ہے, یہ سمجھانا مقصود ہے کہ اس طرح بدلو گے تو کام چلے گا. یہ سبق دے رہا ہوں کہ اس طرح بدلنا ہوگا. توازو اور انکساری طبیعت میں بے پناہ تھی, یہ صوفیاء کا طریق ہوتا ہے. اپنے بیٹے کے ہاں کسی کے ہاں اگر ملنے جاتے, رات دیر ہو گئی تو اس خیال سے کہ کہیں سو نہ گئے ہوں, چوکھٹ پہ پہنچ کر دروازہ نوک نہیں کرتے تھے. اور بعض اوقات برف باری کی رات میں ساری رات بھی بیت جاتی کہ شاید خود اٹھ کے آ جائیں تو مل لوں گا, دروازہ کھٹکھٹانے سے سوئے ہوئے لوگوں کو تکلیف نہ ہو جائے. یہ اخلاق تھے. دوسروں کے آرام کا اتنا خیال کرنا یہ اصل تصوف ہے, یہ ہے صوفیاء کا وتیرہ زندگی, یہ ان کی سوچ ہے. محفل سماع جاری تھی, مولانا روم تشریف فرما تھے, ایک شخص کو وجد ہو گیا اور وجد ہوتے ہی رہتے تھے, وہ تو عالم وجد تھا. ایک شخص وجد میں آ کر بار بار بے خودی کی کیفیت میں آ کے مولانا روم سے ٹکراتا تھا, ٹکر مارتا تھا. آپ مسکراتے تھے. کچھ مریدوں نے اور شاگردوں نے دیکھا تو پکڑ کے اس کو دھکا دے کے ایک طرف کر دیا. تو آپ پریشان ہوئے, ان شاگردوں کو مریدوں کو بلایا, کہا شراب عشق, شراب عشق اس نے پی ہے جو مجھے ٹکرا رہا ہے مجھ سے. بدمست تم ہو گئے ہو, کیا ہوا؟ وہ مستی میں ہے, اسے ٹکرا لینے دو. اسی طرح آپ کے تلامذہ میں اور عمرا بھی ہوتے تھے بڑے بڑے لوگ, تو معین الدین نامی ایک شخص تھے, معین الدین پروانہ, وہ اس سلطنت کے بڑے کارپرداز لوگوں میں سے تھے. وہ اپنے گھر میں محفل سما تھی, مولانا روم بیٹھے ہیں, خاتون خانہ نے شیرینی کے دو طبق, دو تھال بنا کے بھیجے, شیرینی کے, آپ سمجھ لیں کھیر سمجھ لیں, حلوہ سمجھ لیں, فرنی سمجھ لیں, ٹرکش حلوہ یوں سمجھ لیں, دو تھال بڑے بڑے بنا کے بھیجے, ٹرے بھر کے آ کے رکھ دیے کہ جب لوگ فارغ ہوں گے محفل سما سے تو اس وقت پیش کریں گے. اتنے میں کتا آیا, اس کتے نے منہ ڈال کے وہ جو حلوہ تھا وہ کھا لیا. لوگوں نے دیکھا, وہ بڑے پریشان ہوئے, دوڑے کتے کو مارنے کے لیے, دوڑے کتے کو مارنے کے لیے. بتانا چاہتا ہوں کہ تصوف کیا ہے, بولیے یہ لفظ تصوف, اونچا بولیں تصوف. کیا اللہ والا ہونا, کہیے نا اللہ والا ہونا کیا ہے, خلق حسن کیا ہے, فقیری کیا ہے, ولایت کیا ہے, اللہ سے تعلق اور دوستی کیا ہے, اس لیے سمجھا رہا ہوں. تو کتے کو مارنے کے لیے دوڑے, آپ ان کے پیچھے دوڑے, پکڑ لیا, انہیں کہا کیوں مارتے ہو؟ اس کو بھوک لگی ہوگی, وہ بھوکا ہوگا, اس کا بھی حق تھا نا, اسے بھی کھانے کو ملنا چاہیے تھا, وہ بھوکا تھا اس نے کھا لیا, اسی کا حق تھا, اس کو پہنچ گیا, کیوں مارتے ہو؟ بٹھا دیا. یعنی یہ سوچ ہے, یہ فکر ہے, اس فکر والے شخص کو صوفی کہتے ہیں. صوفی لباس سے نہیں بنتا, صوفی موٹے موٹی تسبیح کے دانوں سے نہیں بنتا, صوفی بڑی بڑی غیظ و غضب کی آنکھوں سے نہیں بنتا, صوفی بڑے ورد اور وظیفوں سے نہیں بنتا, صوفی بڑے غصہ اور جلال دکھانے سے نہیں بنتا, صوفی مسند اور گدی پر بیٹھنے سے نہیں بنتا, صوفی جبہ اور دستار پہننے سے نہیں بنتا, صوفی اس کردار کو اپنانے سے بنتا ہے. صوفی جبہ اور دستار سے نہیں, صوفی اس کردار سے بنتا ہے. اس کردار کا نام تصوف ہے. اسی کردار سے ولایت جنم لیتی ہے, اسی کردار سے اللہ کے ساتھ دوستی شروع ہوتی ہے, اور اسی کردار سے دوستی اپنے کمال کو پہنچتی ہے. سب اولیاء صوفیاء
آپ کشف الماجوب پڑھیے حضور داتا گنج بخش علی حجویری کی، اول تا آخر آپ کو یہی اخلاق، یہی سیرت، یہی کردار ملے گا. اگر یہ نہیں، بقایا سب کچھ ہے، اس کا کوئی تعلق تصوف اور فقر اور ولایت سے نہیں ہے. صوفی اور ولی خاندان سے نہیں بنتا، صوفی اور ولی خاندان اور نسب سے نہیں بنتا. صوفی اور ولی وہ تمام شرائط اور لوازم جو ہم نے بنا رکھے ہیں ان سے نہیں بنتا. صوفی ایسا من پیدا کر لینے سے جنم لیتا ہے، صوفی اس من سے جنم لیتا ہے. مولانا روم، ایک اور واقعہ آتا ہے، اپنے احباب کے ساتھ ایک گلی میں جا رہے تھے، وہ چھوٹی گلی تھی، بڑی چھوٹی سی تنگ گلی تھی، جا رہے تھے، رات کا وقت تھا، تو اس گلی میں ایک کتا سویا ہوا تھا، بہت بڑے سائز کا، بڑا تگڑا کتا، بڑا وہ سویا ہوا تھا. اس سے راستہ رک گیا، بھیگا ہوا بدن ہوگا، اب اس میں اس کے اوپر پھلانگ کے جائیں تو کتا اٹھ جائے گا، تو سویا ہوا. مولانا روم کھڑے ہو گئے، کھڑے رہے کھڑے رہے، ایک شخص آیا، دوڑ کے اس نے کتے کو پاؤں مار کے ہٹانے کی کوشش کی کہ میں پاؤں مار کے ہٹا دوں. مولانا روم نے پکڑ لیا، اس نے کہا وہ آرام کر رہا ہے، اس کے آرام میں کیوں خلل ڈالتے ہو؟ جب وہ اٹھ جائے گا از خود نیند پوری کر کے ہم گزر جائیں گے. صوفیاء تو کتوں کا اتنا خیال کرتے ہیں اور ہم انسانوں کا کتنا خیال کرتے ہیں. انسان کے آرام کا کتنا خیال ہے ہمیں، انسان کے دکھ درد کا کتنا خیال ہے. تحریک منہاج القرآن کے قائدین و کارکنان، معتکفین معتکفات، اور جہاں جہاں تک میری آواز کو سننے والے سامعین و سامعات ہیں، مشائخ عظام بھی ہیں، علماء کرام بھی ہیں، خطباء بھی ہیں، آئمہ بھی ہیں، اساتذہ بھی ہیں، طلباء بھی ہیں، طالبات بھی ہیں، سب دنیا سن رہی ہے، اس بات کو اپنے من میں اتار لو، من میں اتار لو کہ صوفی کتے کو تکلیف دے دے تب بھی نہیں بنتا، اور کہاں انسان کو تکلیف دینا. یہ مولانا روم کا مشرب ہی نہیں، یہ کل 1400 سال کی تاریخ کے اللہ والوں کا مشرب ہے، اللہ والوں کا مشرب ہے. اسی طرح مولانا روم کے حوال میں ایک جگہ سے گزر رہے ہیں، دو شخص آپس میں لڑ رہے ہیں، گالی گلوچ ہو رہا ہے، گالی گلوچ. ایک کہہ رہا ہے اگر ایک گالی دو گے تو مجھ سے 10 سنو گے، وہ کہتا ہے تم مجھے ایک دو گے تو 100 سنو گے. گالیاں دھمکی دے رہے ہیں. مولانا روم آگے بڑھے، دونوں کو کہا کہ تم ایک گالی دو گے تو یہ واقعی 10 دے گا، یہ رکے گا نہیں، تم ایک گالی دو گے یہ واقعی 100 دے گا، رکے گا نہیں. تم ایسا کرو، دونوں مجھے گالی دو، میں ایک گالی کا بھی جواب نہیں دوں گا، تمہارا شوق پورا ہو جائے گا، مجھے گالی دو. بس اتنی بات سن لی، دونوں گلے لگ گئے، معافی مانگی، سلو کر لی. مجھے گالی دو گے تو پھر جواب نہیں سنو گے. جو کونیا کا قلعہ تھا سلطان علاء الدین کا، اس قلعہ کی مسجد میں مجلس واز ہو رہی ہے، ظہر کے بعد مجلس واز کرتے ہیں کبھی کبھی. عمراء، صلحاء، اساتذہ، علماء، عوام، طلبہ، دنیا بیٹھی. مولانا روم، طریقہ اس زمانے میں آپ کے ہاں یہ تھا کہ ایک قاری تلاوت کرتا قرآن مجید کی، جن آیتوں کی تلاوت کرتا مولانا روم پھر اس کی تفسیر شروع کر دیتے. آپ نے تفسیر شروع کی، ایک عالم صاحب کھڑے ہو گئے، ایک عالم دین، انہوں نے کہا یہ ساری ایک طے شدہ سٹوری ہے، یہ بڑے علم کا گھمنڈ دکھاتے ہیں مولانا روم، آیتیں پہلے سے طے ہیں، وہ طے شدہ آیتیں پڑھتا ہے قاری، یہ انہی آیتوں کی تفسیر کی تیاری کر کے آتے ہیں، تو ظاہر یہ کرتے ہیں، ایک عالم کہنے لگا ظاہر یہ کرتے ہیں کہ فل بدی بول رہے ہیں. مولانا روم مسکرا پڑے، یہ زمانہ تھا ان کے علمی غلغلے کا،
مسکرا کے کہا، مولانا اگر یہ تیاری سے ہے تو آپ اپنی مرضی سے کوئی آیت کوئی سورت پڑھ دیں، ہم اسی کی تفسیر بیان کرتے ہیں. اس نے کھڑے ہو کے پڑھی والضحا واللیل اذا سجا، اس کی تفسیر کریں. مولانا روم نے والضحا کی تفسیر شروع کی، ابھی واو کی تفسیر کر رہے تھے. والضحا، واو جو حرف قسم ہے، قسم کے لیے جو حرف واو آیا ہے، اس کی تفسیر کی، اسی پر مغرب کی اذان ہو گئی، دن گزر گیا، حرف واو کی تفسیر ختم نہ ہوئی. وہ جو عالم تھے وجد میں آ کے اپنے کپڑے پھاڑ دیے اور تڑپتے ہوئے قدموں پہ گرے اور توبہ کر لی. ایسے کثرت سے واقعات ہر روز حضور غوث العظم کی مجلس میں ہوا کرتے تھے. الغرض آپ بیٹھے ہیں اور آپ کے جو استاد تھے حضرت شیخ صدر الدین قونوی، ان کی مجلس ہے، آپ ملنے گئے. حضرت صدر الدین قونوی اپنے مصلی مسند سے اٹھ گئے، مولانا روم کو اپنی جگہ پیش کر دی، بیٹھ گئے. اور صدر الدین قونوی ہاتھ باندھ کر، استاد تھے، ہاتھ باندھ کر، چونکہ اب یہ دوسرا دور تھا، اب یہ دوسرا دور آ چکا تھا، ہاتھ باندھ کر شاگردوں کی طرح سر جھکا کے بیٹھ گئے. مجلس میں سے ایک شخص نے مولانا روم سے پوچھا، بتائیے فقیر کون ہوتا ہے، تعریف بتائیں فقیر کون ہوتا ہے. مولانا روم اس کی طرف دیکھا اور آنکھیں بند کر کے چپ بیٹھے رہے. اس نے پھر سوال کیا، بتائیے مولانا فقیر کون ہوتا ہے. آپ نے اس کی طرف دیکھا، پھر چپ بیٹھے رہے. اس نے تیسری بار پھر سوال کیا، بتاؤ فقیر کون ہوتا ہے. آپ نے پھر دیکھا اور چپ بیٹھے رہے. جب مولانا روم چلے گئے تو اس نے شیخ صدر الدین قونوی سے کہا، یہ کیا بات ہوئی؟ حضرت صدر الدین قونوی نے کہا، نادان کوئی بات نہیں ہوئی، وہ تمہیں جواب دے گئے، تمہیں سمجھ نہیں آئی، تم نے بار بار پوچھا تھا فقیر کون ہوتا ہے، انہوں نے جواب دیا جو سب کچھ جان کر چپ ہو جائے وہ فقیر ہوتا ہے، جو سب کچھ جان کر چپ رہے وہ فقیر ہوتا ہے. جس کے پاس علم کا سمندر ہو اور وہ سمندر چپ نہ ہونے دیتا ہو، وہ سمندر اندر موجیں مارتا ہو، بلانا چاہتا ہو کہ بول اور اپنے علم کو ظاہر کر اور بتا دنیا کو کہ کیا کیا علم کے سمندر تو نے پی رکھے ہیں، علم کے سمندر کھول رہے ہوں اور وہ فقیر ہو گیا ہو اور وہ زبان کو بند کر لے، خدا کی معرفت حاصل ہو گئی ہو اور زبان سے راز نہ اگلے چپ رہے، اسے فقیر کہتے ہیں. جو برتن بہت زیادہ بجے اور شور مچائے وہ اندر سے خالی ہوتا ہے، اور جو برتن بھر جائے دودھ سے پانی سے، کوئی میٹیلک یعنی دھات کا برتن بڑا گھڑا بھر جائے، اس کو انگلی مارے تو پھر وہ بھرا ہوا برتن اتنا شور نہیں کرتا جتنا شور خالی برتن کرتا ہے. تو مولانا صدر الدین قونوی نے کہا، نادان وہ تیرے سوال کا تینوں بار جواب دے گئے، جو سب کچھ جان کر چپ رہے، یہ ضبط نفس ہے، یہ مجاہدہ ہے، یہ اپنے نفس پر کنٹرول ہے کہ کوئی پوچھ رہا ہے اور جواب نہ دینے پر تانا ملے گا، اسے آتا نہیں، اسے معلوم نہیں، وہ جان کے چپ رہے. یہ کام فقیر کر سکتا ہے، عالم نہیں کر سکتا. اور پھر جو یہ ایک اینگل ہے بات کا، ایک اینگل ہے. اب دوسرا یہ حضرت صدر الدین قونوی نے سمجھایا، اور ایک دوسرا اینگل بھی ہے، وہ یہ کہ اس نے تین بار سوال کیا، آپ نے جواب نہیں دیا، اس کو سبق ادب کا دے رہے تھے کہ طالب علم اس وقت میرا استاذ بیٹھا ہے، شاگرد کے لیے یہ سوء ادب ہے کہ استاد کی موجودگی میں جواب دے. میں بعد میں بتاؤں گا، یہ ادب بھی سکھا گئے اور فقر کا معنی بھی سمجھا گئے. تواضع ان کے ساری اتنی تھی کہ ایک دفعہ مدرسہ اتابکیہ، اتابک وہ جو سلطان علاء الدین اور یہ گورنر اور عمرا تھے،
اس کا ایک مدرسہ تھا, بہت بڑا اجتماع تھا, وہاں مولانا شمس الدین مارونی درس دے رہے تھے. مولانا روم واپس آئے کسی جگہ سے, وہاں سے گزرے تو چاہا کہ میں مولانا شمس الدین مارونی کے درس کو اٹینڈ کر لوں. خود مولائے روم حلقہ درس میں چلے گئے, سارا اجتماع تھا, بھرا ہوا تھا پنڈال, جگہ نہ تھی. آخر پہ جا کے جہاں جوتے رکھے جاتے ہیں وہاں جگہ خالی تھی, وہیں جا کے بیٹھ گئے. بڑے بڑے اقابر علماء مشائخ اور عمرا اٹھ کے آپ کے پاس آئے, بڑی مشکل سے آ کے اٹھا کے آپ کو آگے بٹھایا. اور جب درس ختم ہوا تو حضرت مولانا شمس الدین مارونی نے کہا, معذرت کی, کہ ہم سب آپ کے غلام ہیں, اس مسند پہ بیٹھنا آپ کا حق تھا. جہاں لوگوں کے جوتے رکھے تھے وہاں بیٹھ گئے, کسی کو اپنی نشست کے لیے اٹھانا گوارا نہیں. الغرض اسی طرح ایک عالم تھے سراج الدین کونوی, بہت بڑے نامور عالم تھے. ان کو کسی نے کہا کہ مولانا روم یہ کہتے ہیں کہ میں سب مذاہب سے متفق ہوں. عارفوں کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی نا. کسی نے کہا کہ مولائے روم کہتے ہیں کہ میں سب مذاہب سے متفق ہوں. اب بات آگے سناتا ہوں مگر آپ کے ذہن میں ایک الجھن آ گئی ہوگی, اس کو ساتھ ہی دور کر دوں. سب مذاہب سے متفق ہوں, کیا مانا؟ یہ صوفیاء کا مشرب ہے, علماء کا مشرب نہیں ہے, عاشقوں اور فقیروں کا مشرب ہے. اس کا معنی کیا؟ بھلے کوئی کسی مذہب و مشرب کا ہو, جس کے اندر بھی کوئی ایک اچھی بات ہو میں اس کی اچھی بات سے متفق ہوں, یہ نہیں دیکھتا کس مذہب سے ہے. ہر اچھی بات سے متفق ہوں جس شخص کے اندر بھی ہو, اس کے مذہب اور نسبت کو نہیں دیکھتا, اچھی بات سے اتفاق کرتا ہوں. اس کو کہتے ہیں, آقا نے فرمایا, دانائی کی بات جس کے ہاں جہاں مل جائے لے لو, اچھی بات جس کے منہ سے سنو لے لو, یہ نہ دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے. مطلب یہ تھا کہ سب مذاہب سے متفق ہوں, کہ تمام مذاہب کے اندر اگر کوئی ایک بھی اچھی بات ہے, حق کی بات ہے, تو اس سے متفق ہوں, جو غلط ہے اس سے نہیں. مانا یہ تھا. وہ مولانا سراج الدین کونوی نے اپنے کو شاگردوں کو بھیجا, گرم کر کے, مستعد کر کے بھیجا, کہا کہ جا کے ان سے پوچھو کہ ہم نے سنا ہے آپ سب مذاہب سے متفق ہیں, اگر وہ کہیں ہاں تو پھر ان کو ایسی کھڑی سناؤ کہ ہوش ان کے ٹھکانے آ جائیں. وہ علماء آ گئے, انہوں نے کہا, مولانا ہم نے سنا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ سب مذاہب سے متفق ہوں. آپ نے کہا, ہاں ایسی بات ہے, صحیح کہہ سنا ہے. جب انہوں نے سنا تو پھر وہ آپ کو گالیاں دینے لگ گئے, کہلا کے بھیجا تھا, گالیاں دینے لگ گئے. جب وہ کہ آپ ایسے ہیں ایسے ہیں ایسے, برا بھلا کہنے لگ گئے. جب وہ برا بھلا کہہ چکے تو فرمانے لگے, میں آپ کی ان باتوں سے بھی متفق ہوں, جو کچھ آپ نے مجھے کہا ہے برا بھلا, میں ان باتوں سے بھی متفق ہوں. یہ ایسے لوگ تھے جن کے زمانے گزر گئے, جن کے زمانے گزر گئے. مولانا روم نے رسائل لکھے تھے فیہ ما فی کے نام سے, اور اب اس وقت تو وہ فیہ ما فی اس کا نام تھا, مگر اب وہ رسائل چھپ گئے ہیں. پہلی کتابوں میں ذکر آیا ہے کہ وہ رسائل تباہ نہیں ہوئے, اب وہ رسائل کا مجموعہ چھپ گیا ہے, میرے پاس بھی موجود ہے. تو وہ ہے, پھر آپ نے ایک دیوان لکھا تھا, دیوان پوئٹری کا کمپائل کی تھی, اس دیوان کے 50,000 اشعار تھے, 50,000 کپلٹس اس ایک دیوان کے تھے. دوسری آپ نے مثنوی لکھی, تیسری چیز مثنوی مولانا روم, اس مثنوی کے 25,500 سے لے کر 26,500 اشعار ہیں اس مثنوی مولانا روم کے. یہ وہ مثنوی. اب مثنوی میں مولانا روم نے دین کا کوئی مسئلہ نہیں چھوڑا جو سمجھا نہ دیا ہو, شعر کی زبان میں. مگر آپ کا جو انداز ہے علمی طور پہ,
استدلال کے تین طریقے ہوتے ہیں. استدلال کے علمی طریقے سے دلیل کے ساتھ کسی چیز کو ثابت کرنے کے تین طریقے ہیں. ایک ہوتا ہے قیاس، ایک استقراء اور ایک تمثیل. قیاس، استقراء اور تمثیل. پھر قیاس کے بھی دو طریقے ہیں، ایک ہوتا ہے قیاس شمولی اور ایک قیاس تمثیلی. مولانا روم نے قیاس کو لیا ہے علم دینے میں، معرفت دینے میں، دین سمجھانے میں، تصوف سمجھانے میں، سلوک سمجھانے میں، عشق اور زہد اور ورع سمجھانے میں، لوگوں کے حال کو بدلنے میں، اصلاح کرنے میں، گمراہی سے نکال کر راہ ہدایت پر لانے میں آپ نے قیاس تمثیلی کا طریقہ اپنایا ہے. تمثیلات لی ہیں مولانا روم نے، بڑے بڑے پیچیدہ ادق مسائل جنہیں دلائل سے، استقراء سے، قیاس سے کوئی سمجھانا چاہے تو یا سمجھنا آئے، یا اگر ذہن مانے مگر دل نہ مانے. مگر تمثیلات کا وہ طریقہ ہے کہ تمثیل سے ہر شخص مشکل سے مشکل تر بات اس طرح سمجھ لیتا ہے جس طرح پیاسا شخص ٹھنڈا پانی پی کے سکون لیتا ہے. آپ کے 26,000 سے زائد اشعار مثنوی مولانا روم کے تمثیلات کے ساتھ بھرے پڑے ہیں. ہر بات مثال دے کے سمجھاتے ہیں، ہر بات تمثیل سے سمجھاتے ہیں. یہ کچھ آگے جب ہم اس کے اسباق میں بڑھیں گے تو کچھ چیزیں آ جائیں گی. دوسرا طریقہ آپ نے حکایات کا رکھا ہے. آپ مثالیں دیتے ہیں، تشبیہات دیتے ہیں، حکایات دیتے ہیں. تمثیلات کی زبان میں سمجھاتے ہیں، تشبیہات کی زبان میں سمجھاتے ہیں، حکایات کی زبان میں سمجھاتے ہیں، اشارات کی زبان میں سمجھاتے ہیں. یہ زبانیں ہیں صوفیاء کی، اور سمجھا کے اس طرح جیسے چشموں کا پانی، دریاؤں کا پانی بغیر رکاوٹ کے بہتا چلا جاتا ہے، اس طرح لوگوں کے دل و جان میں بات اور نصیحت اتارتے چلے جاتے ہیں، اتارتے چلے جاتے ہیں. پھر حکایتوں کا طریقہ اپناتے ہیں، حکایتوں کا طریقہ. میں دو تین مثالیں دیتا ہوں، پھر مثنوی کی طرف آ جاتے ہیں. اسی مثنوی سے کہ کس طرح کی تمثیلات دیتے ہیں، کس طرح کی حکایات بیان کرتے ہیں، اور ان سے کس طرح کی نصیحتیں اور اشارات لیتے ہیں. مولانا روم مثنوی میں، مثنوی معنوی میں، اپنی مثنوی میں ایک واقعہ بیان کرتے ہیں. اس طرح حکایت ہے اور اس میں پھر تمثیل ہے، اس سے نتیجہ لے کر بعد میں مسئلہ بیان کرتے ہیں. بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ چار آدمی مختلف اقوام کے، مختلف نیشنز کے چار آدمی اکٹھے جمع تھے. ان کو کسی نے کچھ پیسے دیے کہ کچھ کھا لو. ان میں سے ایک ایرانی تھا، ایک عرب تھا، ایک ترک تھا، ایک رومی تھا. چار آدمی اکٹھے پیسے دیے کہ کوئی پھل کھا لو. ایرانی نے کہا کہ ان پیسوں سے انگور منگا دو. ایرانی نے کیا کہا؟ انگور منگوا دو. فوری طور پہ عرب بولا، نہیں، لا اريد انگور، اريد عنب، عنب منگوا دو. اس نے کہا مجھے عنب چاہیے. رومی بولا، نہ انگور چاہیے نہ عنب، اپنی زبان میں. اس نے کہا استاقیل چاہیے، استاقیل چاہیے. ترک نے کہا نہ انگور چاہیے نہ عنب چاہیے نہ استاقیل، میں عزم لوں گا، عزم. چاروں لڑ پڑے آپس میں. یہ مثال دے کر مولانا روم کہتے ہیں چاروں بات ایک ہی کر رہے تھے، ہر کوئی ایک ہی شے طلب کر رہا تھا، صرف زبانیں بولیاں جدا جدا تھی. وہ کہتے ہیں وہ انگور ہی کو عربی میں عنب کہتے ہیں، عرب بھی انگور ہی مانگ رہا تھا مگر اسے لفظ انگور کی خبر نہ تھی، وہ اپنی بولی بول رہا تھا. رومی استاقیل کہہ رہا تھا مگر مانگ وہ بھی انگور رہا تھا، اسے دوسرے کی بولی معلوم نہ تھی. ترک
عزم کہہ رہا تھا وہ بھی انگور کی بات کرتا تھا مگر تینوں کی بولیاں معلوم نہ تھیں. میں ایڈ کر لیتا ہوں, اگر پانچواں آدمی انگریز ہوتا, انگریز, وہ کہتا آئی ڈونٹ وانٹ اینی تھنگ, آئی جسٹ وانٹ گریپس, آئی ڈونٹ وانٹ انب, آئی ڈونٹ وانٹ انگور, آئی ڈونٹ وانٹ عزم, آئی ڈونٹ وانٹ استاکیل, آئی جسٹ وانٹ گریپس. تو پانچواں بھی. تو مولانا روم یہ ساری مثال دے کے کہتے ہیں بہت سے لوگ جھگڑا کرتے ہیں مگر بات ایک ہی کر رہے ہوتے ہیں, ان کو ایک دوسرے کی بولی کی سمجھ نہیں ہوتی. بولیاں جدا جدا ہونے سے بعض اوقات قول جدا ہو جاتے ہیں, مشرب جدا ہو جاتے ہیں, جھگڑا اور فساد پھیل جاتا ہے. اب یہاں اس بات پر میں تفریح کرتا ہوں, اس بات پہ میں تفریح کرتا ہوں. ایک دوسرے کی بولی معلوم نہیں, کوئی زبان کی بولی بول رہا ہے, ہائے ہائے ہائے, کال کی بولی ہے, دوسرا دل کی بولی بول رہا ہے, اس کے قلب کی زبان کہتی ہے, تیسرا عقل کی بولی بول رہا ہے, چوتھا روح کی بولی بول رہا ہے, وہ ملکوت کی بولی بولتی ہے, پانچویں بولی سر کی, سر کی روح سے بھی آگے, وہ زبان سر بول رہا ہے, وہ جبروت کی بولی ہے, جبروت کی. چھٹا سر و سر کی بولی بول رہا ہے, سر و سر, راز کا بھی راز, وہ عالم لاہوت کی بولی بول رہا ہے. ساتوں کو ایک دوسرے کی بولی سمجھ میں نہیں آتی. اس زبان نے اپنا مدعا بیان کرنے کے لیے اور الفاظ وضع کر رکھے ہیں. عقل والے فلسفی فلاسفہ حکما اپنی بات کرنے کے لیے, اسی کے حسن کی بات سب جانے کے لیے, اسی وحدہ لا شریک تک پہنچنے اور پہنچانے کے لیے وہ عقل کی بولی میں اور طریق سے بات کر رہے ہیں. وہ اہل قال کو سمجھ نہیں آ رہی, کیوں؟ وہ اہل حکمت ہیں, ادھر سے اہل حال بولتا ہے, دل اسے اور طریق سے پہچانتا ہے, دل واردات سے پہچانتا ہے, دلائل سے نہیں پہچانتا, دل عبارات سے نہیں پہچانتا, دل واردات سے پہچانتا ہے, دل کیفیات سے پہچانتا ہے. حال والا قلب کی بولی بولتا ہے جو اس بستی سے بھی آگے گزر گیا ہے, جسے معرفت مل گئی ہے, وہ روح کی ملکوتی زبان میں بات کرتا ہے. جو آگے گزر گیا ہے وہ جبروتی زبان میں بات کرتا ہے. جسے اور پردے اٹھ گئے ہیں وہ لاہوتی زبان میں بات کرتا ہے. وہ اس پہ فتویٰ لگا رہا ہے, وہ اس پہ فتویٰ لگا رہا ہے. دنیا میں جھگڑے ہو رہے اور یہ سمجھ نہیں کہ بات ایک ہی ہو رہی ہے. مولانا روم کہتے ہیں اگر اس جھگڑے فساد کی دنیا میں کوئی ایک شخص ایسا آ جائے جسے ساری بولیاں آتی ہوں, وہ سارے فساد ختم کر دے گا. یہ مولانا روم کہتے ہیں. یہ مثال دے کے سمجھاتے ہیں کہ اس فساد بھرے ماحول میں اگر کوئی ایک شخص ایسا آ جائے جو یہ ساتوں بولیاں جانتا ہے, ساتوں بولیاں جانتا ہے, کال کی بولی بھی جانتا ہے اور حال کی بولی بھی جانتا ہے, قلب کی بولی بھی جانتا ہے اور عقل کی بولی بھی جانتا ہے, روح کی بھی جانتا ہے اور سر کی بھی, اور سر و سر کی بھی جانتا ہے, وہ فساد ختم کر کے ایک وحدت پیدا کر دے گا. اس انداز سے, یہ تمثیلی انداز ہے, حکایتی انداز ہے, مولانا روم ہر مسئلے کو اس طرح سمجھاتے چلے جاتے ہیں. ایک اور مثال مثنوی مولانا روم سے ہی دیتا ہوں, اور جو بات اس میں آ رہی ہے وہ ایک میری کمزوری بھی ہے. میں قرآن مجید خوبصورت آواز میں سننا پسند کرتا ہوں. ہمیشہ قراء کو کہتا ہوں کہ قرآن مجید نہایت خوبصورت آواز میں پڑھا کرو.
آپ پوچھیں کیوں؟ اس لیے کہ قرآن بڑا خوب کلام ہے. واہ واہ, بڑا خوب کلام ہے, آئے آئے, اور بڑے خوبی والے رب کا کلام, بڑا خوب کلام ہے. زیب یہی دیتا ہے کہ اس بڑے خوب کلام کو خوبصورت آواز میں ہی پڑھا جائے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس طرح خوبصورت آواز والے قرا صحابہ کو بلاتے اور بیٹھ کے کہتے کہ میں تم سے قرآن سننا چاہتا ہوں. آقا آپ مجھ سے قرآن سنتے ہیں؟ قرآن اترا آپ پر ہے. فرمایا نہیں, میرا دل کرتا ہے کہ میں خوبصورت آواز کے ساتھ سنوں. صحابی پڑھتے ہیں اور جب آنکھ کھولتے تو آقا علیہ السلام کی آنکھیں آنسو برسا رہی ہوتی. یہ بات آپ سمجھ گئے. اب مولانا روم نے ایک حکایت بیان کی, اس سے یہی بات سمجھائیے. فرماتے ہیں ایک گاؤں تھا, اس کا ایک مؤذن تھا, اور اس مؤذن کی جو آواز ہے وہ بہت بد آواز تھا, وہ بڑی ہی بدی آواز تھی, بڑی ہی بدی آواز تھی, یعنی نرا دغا رابڑا تھا. مجھے پتہ ہے کہ لفظ میں غلط بول رہا ہوں, مجھے علم ہے, مگر مجھے آتا ہی اتنا لفظ ہے پشتو کا, میں اور کیا مثال. بڑی بدی آواز تھی, اذان دیتا تھا, لوگوں نے پیسے اکٹھے کیے اور اس مؤذن صاحب کو دیے کہ آپ جا کے حج کر آئیں. پیسے دیے تو انہیں حج پہ روانہ کر دیے. وہ گئے حج کے سفر پہ, رستے میں ایک اور گاؤں آیا, وہاں مسجد تھی, نماز کا وقت ہوا, انہوں نے کہا میں مؤذن ہوں, انہوں نے وہاں اذان دے دی. جب وہاں اذان, یہ مولانا روم نے بیان کیا, اذان دے دی, اذان ختم ہوئی تو ایک مجوسی شخص تھا, مجوسی آتش پرست, مجوسی شخص آیا, شیرینی مٹھائی اور کپڑے تحفے تحائف لے کر مسجد میں آیا, مجوسی. اس نے کہا کہ مؤذن صاحب کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا میں ہوں. انہوں نے کہا یہ آپ کے لیے تحفہ ہے, آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, یہ کپڑے, یہ مٹھائی, شیرینی اور ہدیہ نذرانہ لے. مؤذن نے پوچھا آپ مسلمان ہیں؟ وضاحت دیکھی. اس نے کہا نہیں, میں مجوسی ہوں, مسلمان نہیں ہوں. اس نے کہا پھر یہ کیوں لائے ہیں تحفہ؟ اس نے کہا آپ نے میری مشکل آسان کر دی, مجھ پر بڑا احسان کیا. اس نے کہا میں نے کیا آسان کیا, احسان کیا, کیا مشکل آسان کی؟ اس نے کہا میری بیٹی جوان ہے, وہ کہیں سے اسلام کا سن کر اسلام کی طرف راغب ہو گئی تھی اور عنقریب کلمہ پڑھنے والی تھی. میں نے بڑے جتن کیے, بڑی کوشش کی کہ وہ رک جائے, وہ اسلام کی رغبت اس کے دل سے ختم نہیں ہوتی تھی. اچانک اللہ آپ کا بھلا کرے, آپ آ گئے, آپ نے اذان کہی, اس نے آپ کی آواز سنی, پوری سنتی رہی اذان. تو بعد میں پوچھا کہ یہ کیا آواز ہے؟ لوگوں نے کہا یہ مسلمانوں کی نماز کے لیے اذان ہے. اس نے کہا یہ نماز کے لیے اذان ہے؟ انہوں نے کہا ہاں. بس اس کے بعد اس کا دل اچاٹ ہو گیا, میری مشکل آسان ہوگی, اب اسلام کا نام نہیں لیتی, میں آپ کو مٹھائی دینے آیا. اب یہ بات کہہ کر سمجھانا کیا چاہتے ہیں کہ اے بندے, جب مولا کی طرف بلا تو دل نشیں آواز کے ساتھ بلا. آئے آئے, بس وہ جو خوبصورت آواز تھی, سر, وہ ایک تمثیل تھی, وہ حکایت تھی. سمجھانا چاہتے ہیں کہ کسی کا دل اگر محبوب حقیقی کے ساتھ جوڑ نہ ہو تو کرخت بات نہ کر, نرم بات کر, پیار کی بات کر, دھیمی بات کر, مٹھاس والی بات کر, شیرینی والی بات کر, حلاوت والی بات کر, تاکہ بات اس کے دل میں اتر جائے, وہ جو فاصلے ہیں وہ بھی مٹ جائے. یہی بات میرے آقا نے قرآن مجید کے ذریعے بتائی. اللہ پاک نے فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ. تو یہ حکایت دیتے ہیں اس طرح, ایسی حکایت جو لوگوں کو آسانی سے سمجھ آ جائے, اور بیان کر کے پھر فوری ذہن کا التفات کرتے ہیں اس مقصود کی طرف کہ اب اس سے یہ پیغام دیتے ہیں. ایک اور حکایت بیان کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ مجنو چلا لیلا سے ملنے,
اور اس کی سواری ایک اونٹنی تھی، لیلا سے ملنے چلا، اونٹنی ہے اس کی سواری، اس اونٹنی نے بچہ دیا تھا، تازہ تازہ اونٹنی کی ڈلیوری ہوئی تھی، بچہ ہوا اور اس نے بچے کو ساتھ نہیں لیا، اس کو چھوڑا اور اونٹنی کو لے کے، تو مجنو بڑا مشتاق تھا، انتظار اس کو گوارا نہ تھی، وہ فوری لیلا کو دیکھنے کے لیے چل پڑا۔ اب مجنو اس اونٹنی کی جو نکیل، جو رسی تھی، وہ رسی پکڑ کے بیٹھا ہے، اونٹنی چلتی جا رہی ہے، جب کبھی بیٹھے بیٹھے وہ، اور آنکھوں میں اس کی لیلا ہے، تصور میں لیلا ہے، وہ لیلا کی تصور کرتے کرتے جب مجنو پہ استغراق کا، جذب کا عالم طاری ہو جاتا، غنود کی سی کیفیت ہو جاتی، یا یوں کہیے کہ نیند کی کیفیت آ جاتی، جو بھی حالت، وہ جو نکیل تھی وہ رسی اس کے ہاتھ سے ڈھیلی ہو جاتی، جو ہی رسی ڈھیلی ہوتی اونٹنی اپنا راستہ بدل کے پیچھے بچے کی طرف چل پڑتی۔ مجنو کا دھیان لیلا کی طرف تھا، اونٹنی کا دھیان اپنے بچے کی طرف تھا، دونوں کا دھیان جدا جدا۔ مجنو لمحے میں لیلا کے پاس پہنچنا چاہتا ہے، اونٹنی ہر دم اپنے بچے کے پاس جانا چاہتی ہے، وہ دیکھتی ہے بچہ نظر نہیں آتا، راستہ نہیں بھولتی، وہ پلٹ کے پھر بچے کی طرف مڑتی ہے۔ اتنے میں جب مجنو کی آنکھ کھلتی، وہ پھر اس کی رسی کھینچتا اور کھینچ کے سیدھا اپنی راہ پہ کر دیتا، اونٹنی پھر چل پڑتی۔ جب پھر رسی ڈھیلی ہوتی، اونٹنی رستہ بدل کے پھر بچے کی طرف چل پڑتی۔ مولانا روم فرماتے ہیں یہی عمل چلتا رہا، اور چلتے چلتے، یعنی مولانا روم بیان کرتے ہیں کہ کئی مہینے گزر گئے، کئی مہینے گزر گئے، مجنو جہاں سے چلا تھا وہیں صحرا میں رہا، وہیں صحرا میں رہا، وہ لیلا کی بستی میں نہیں پہنچ سکا، وہ ادھر جانا چاہتا ہے، اونٹنی بچے کی طرف جانا چاہتی ہے۔ یہ سارا بیان کر کے مولانا فرماتے ہیں کہ اس کی ایک منزل بھی طے نہ ہوئی، اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں، وہ کئی مہینے گزر گئے۔ یہ کہہ کے مولانا روم کہتے ہیں انسان بھی مجنو اور اونٹنی کی طرح روح اور نفس کی کشمکش میں اسی طرح پھنسا ہوا ہے۔ آئے آئے، نفس، انسان کے بدن میں جو نفس ہے وہ روح پر سوار ہے، روح اس کی اونٹنی ہے، روح اس کی اونٹنی ہے، اس روح کا دھیان عالم بالا کی طرف، عالم ملکوت کی طرف، روح کا دھیان ادھر ہے، وہ وہاں سے آئی ہے، اسے عالم بالا، عالم ملکوت، عالم ارواح، عالم امر، عالم غیب، وہ قربت الہیہ کا عالم وہ نہیں بھول رہا۔ نفس جب تک اس کی لگام نکیل کس کے رکھتا ہے، روح بیچاری چلتی رہتی ہے برا حال، مگر بشنو از نے چو حکایت، روتی رہتی ہے۔ جو ہی نفس نکیل کو کمزور کرتا ہے، ڈھیلا پڑتا ہے، روح کی گرفت کمزور ہوتی ہے، نفس کی، بدن کی گرفت کمزور ہوتی ہے، روح پلٹ کر ملکوتی دنیا کی طرف، وہ مولا کی قربت کی طرف چل پڑتی ہے۔ اور جب بعد میں پھر نفس ہوشیار ہوتا ہے اور دیکھتا ہے او ہو، روح تو کھینچ کے مجھے اعتکاف کی طرف لے گئی، روح تو کھینچ کر مجھے اعتکاف کی بستی میں لے آئی، روح تو جگ رتوں میں لے آئی، روح مجھے روزوں پہ لے آئی، روح مجھے ان حلقات میں لے آئی، گھر چھوڑ کر خواتین کی اعتکاف گاہ میں لے آئی۔ جب نفس اپنی گرفت مضبوط کرتا ہے، روح کو موڑ کے پھر اس دنیا کی منزل کی طرف کر لیتا ہے۔ نفس کی توجہ اس لیلائے دنیا کی طرف ہے، نفس کی توجہ لیلائے دنیا کی طرف ہے، روح کی توجہ مولائے قلب کی طرف ہے۔ اس کشمکش میں بندہ ایک منزل بھی طے نہیں کر سکتا، نفس اس کو ادھر کھینچتا ہے،
روح اس کو ادھر کھینچتی ہے, اور بندہ اس عالم ناسوت اور عالم ملکوت اس کی کشمکش کے اندر, نفس روح کی کشمکش کے اندر پوری زندگی گواہ بیٹھتا ہے, ایک منزل بھی اس کی طے نہیں ہوتی. یہ مثال دے کے کہتے ہیں کہ پھر اے بندے اس کا آسان حل یہ ہے بندے کہ تو ایک سمت اختیار کر اور اس میں غافل نہ ہو, ایک سمت اختیار کر اور اس میں غافل نہ ہو. اسی روح اور نفس کے کشمکش میں روح جو چیخ و پکار کرتی ہے, روح اس کا ذکر مولانا روم نے اپنی مثنوی کی ابتدا میں کیا, وہیں سے مثنوی کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اسی وجہ سے وہ کہتے ہیں بشنو وزن چوں ہی کایت می کند وز جدائی ہا شکایت می کند یہی بات یہاں سے شروع کرتے ہیں. اس پر ہم نے کل رات کا درس ختم کیا تھا, آج میں نے وہ زمانہ بتایا آپ کو, اور زمانے کے ساتھ پھر اس زمانے کے درس کو سبق کو جوڑ رہا ہوں. اعتکاف میں بیٹھنے والے ہر نفس, ہر جان, وہ میرا بھائی ہے, میری بہن ہے, میرا بیٹا ہے, میری بیٹی ہے, معتکف ہے, معتکفہ ہے, اور شرق سے غرب تک دنیا میں سننے والا ہر شخص جو سن رہا ہے, اس کو پیغام یہ ہے کہ اس روح کی بانسری کی آواز سن, وہ کیا کہانی سناتی ہے اور کن کن جدائیوں کا شکوہ کرتی ہے, دکھ سناتی ہے. اس پر کل آخری نشست جو تھی حصہ میرا گفتگو کا ہو چکا, اب یہیں سے مضمون آگے شروع کر رہا ہوں. روح دیکھیے بنیادی طور پر اپنی اصل اور سرشت کے اعتبار سے ایک لطیف اور پاک مخلوق ہے, اس کے اندر کثافت نہیں ہے, لطافت ہی لطافت ہے, اس کے اندر ظلمت نہیں ہے, نور ہی نور ہے, اس کے اندر خباثت نہیں ہے, طہارت ہی طہارت ہے. پھر وہ میں نے جو کل بیان کیے وہ سارے نگر جو بیان کیے, جن قربتوں میں روح رہتی تھی, جن صحبتوں میں رہتی تھی, اور وہاں سے جدا ہوئی تو ایک نہیں کئی جدائیاں ہوئی, کئی جدائیاں, جب وہ آ کر عالم ناسوت سے متعلق ہو گئی, جڑ گئی, انسانی جسم کے اندر داخل ہو گئی, بدن اس کا بسیرا, اس کا مسکن بن گیا, تو وہ روح معرفت الہیہ وہ محسوس کرتی ہے کہ اس کی کمزور ہو گئی ہے. آپ توجہ سے سمجھیں, دنیا کے مشاغل میں جب مصروف ہو گئے تو انسان محسوس کرتا ہے کہ وہ اللہ کی معرفت کمزور ہو گئی, اللہ کی عبادت اور طاعت کی رغبت شوق کمزور ہو گیا, اللہ کے اوامر و نواہی کی پابندی کی لذت اور اس کی طرف جو کھچاؤ تھا وہ کمزور ہو گیا, گناہوں کا بوجھل بوجھ ہونا وہ ہلکا لگنے لگا, اللہ کی محبت اور اللہ کا عشق اس کی چنگاریاں مدھم پڑنے لگیں, اور اللہ کی قربت کی طلب دم توڑنے لگی, اور حرص و ہوا کی آندیاں جب یہ دیکھتی ہے روح, اور اس میں مختلف زلائل ہیں, اس کے رزائل شہویہ بھی ہیں, رزائل غدبیہ بھی ہیں, حرص بھی ہے, ہوا بھی ہے, ہوس بھی ہے, لالچ بھی ہے,
اور پھر کبر بھی ہے، تکبر بھی ہے، حقد بھی ہے، حسد بھی ہے، عداوت بھی ہے، دنیا پرستی بھی ہے، غیبت بھی ہے، چغلی بھی ہے، جھوٹ بھی ہے، دجل و فریب بھی ہے، ہزار قسم کے عیب ہیں، ذمائم ہیں، رذائل ہیں، بری خصلتیں اور کثافتیں ہیں جن کے ساتھ پورا من آلودہ ہوا پڑا ہے بندے کا. اندر بھی دنیا، دنیا کی ہوس، دنیا کی طلب، دنیا کا حرص، باہر گرد و پیش میں بھی دنیا. اس میں روح گر گئی تو وہ دیکھتی ہے کہ میں، میری خوبیاں، میری صفتیں، میری اصل نورانی خصلتیں مغلوب ہو گئی ہیں، کمزور ہو گئی ہیں، یا میں ان سے محروم ہو رہی ہوں. تو روح کبھی کبھی تڑپتی ہے. اب جو آج بات سمجھانا چاہتا ہوں، آج وہ تڑپتی کیوں ہے، جس کو کہا بشنو ازنے، سنو روح کا رونا، روح کا شکوا، روح کی کہانی، روح کی درد بری داستان، روح کا غم بڑا قصہ سنو. یہ کب روح بولتی ہے؟ تب ہی بولے گی جب روح کے اندر یہ احساس پیدا ہوگا. جب روح کے اندر یہ احساس پیدا ہوگا، کیا احساس؟ کہ میں لٹ گئی، میرا نقصان ہو گیا. اس کو کہتے ہیں اسے اپنے نقصان اور حرمان کا احساس پیدا ہوگا کہ میرا خسارہ ہو گیا، میں لٹ گئی، میں وہ صحبتیں میری چھٹ گئی، محروم ہو گئی، میں ذلت میں آ گئی. یہ روح تب روئے گی جب اسے اس کا احساس ہوگا. اور احساس کب ہوگا؟ جب روح کو اس پر تنبہ نصیب ہوگی، روح بیدار ہوگی. اگر روح ہی نفس کے غلبے کے باعث سو گئی، غفلت کی نیند سو گئی، ہماری روحیں غفلت کی نیند میں نفس کے غلبے کے تحت سو گئی، تو چار صورتیں ہیں، چار، جن سے سوئی ہوئی روح بیدار ہو سکتی ہے. بیداری کی چار صورتیں ہیں، وہ سن لیں. ایک صورت تو بیداری کی یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے انعام کے طور پر، اچانک کسی واقعہ کی صورت میں، کوئی واقعہ پیش آئے زندگی میں، کوئی حادثہ پیش آئے، اللہ کے کرم اور انعام کا کوئی واقعہ پیش آئے، کسی مصیبت سے بندہ بچ نکلے، کوئی ایسا واقعہ کہ جس کے نتیجے میں از خود انعامن جذبہ غیبی بیدار ہو جائے، یخ لخ بندے کی لو مولا کی طرف لگ جائے، یہ حادثاتی بیداری ہے. کچھ لوگوں کو زندگی میں یہ حادثاتی بیداری بھی نصیب ہو جاتی ہے. اچانک کسی کا جوان بیٹا فوت ہو گیا، کسی کا خسارہ ہو گیا، کسی پر اللہ کا کوئی انعام ہو گیا، ایسا واقعہ ہوا کہ اس واقعے نے بندے کو جھنجھوڑ دیا. جھنجھوڑا تو وہ یکلخ، وہ جو خابیدہ جذبہ تھا وہ اچانک بیدار ہو گیا، جذبہ غیبی بیدار ہو گیا، اور اس نے بندے کی توجہ اللہ کی طرف یا آخرت کی طرف لگا دی، اس کے حالات بدل گئے. یہ ایک اتفاقی صورت ہو سکتی، یہ اتفاق ہے، ہو یا نہ ہو اس کا انتظار نہیں کر سکتے، اس کا انتظار، یہ اتفاق ہے. کسی کی ساری زندگی میں نہ ہو، کسی کی زندگی میں ہو جائے. دوسری صورت جو قابل اعتبار، وہ کامل کی صحبت و تربیت. کامل کی صحبت و تربیت، اور کامل جس کا تذکرہ آتا رہے گا ان مثنوی کے دروس میں، کامل کی صحبت و تربیت وہ چاہیے. وہ علامہ اقبال کا بھی شعر ہے، ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق، ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے. یہ جو مادی دنیا کی شہوتیں ہیں، ہرس ہے، لالچ ہے، اس کے اندر مشغول ایسا ہونا
کہ اس کے ساتھ مشغولیت چھوٹ جائے, جو اس حاضر و موجود سے آپ کی طبیعت کو اچاٹ کرے, اس رغبت کو کم کرے اور اللہ کی رغبت دلائے, اس کے عشق اور محبت کی کوئی چنگاری جلائے, ادھر سے دھیان ہٹائے ادھر لگائے, جس کی صحبت سے یہ فائدہ پہنچے وہ کامل ہے, جس کی صحبت سے یہ فائدہ پہنچے وہ کامل ہے. یہ ایک پہچان ہے. ایک آگے آئیں گی, آگے تذکرہ درس مثنوی میں آئے گا, مگر اس وقت ایک پہچان بتا دوں, کس کی صحبت میں بیٹھو اور کس کی صحبت میں نہ بیٹھو, کس کی صحبت اختیار کرو وہ تمہارے بھلے میں ہے, کس کی صحبت ترک کر دو وہ تمہیں نقصان دے گی, محروم کر دے گی. اس صحبت اختیار کرنے سے پہلے ایک کر لو, اور وہ یہ کہ جس کی صحبت میں بیٹھو, آقا علیہ السلام سے بھی صحابہ کرام نے سوال کیا تھا, یہ مسئلہ ہمیشہ رہا ہے. آقا نے فرمایا صلی اللہ تعالی وسلم, کیا تمہیں بتا نہ دوں کہ اچھے لوگ کون ہیں جن کی صحبت میں بیٹھا کرو؟ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ فرما دیجئے. فرمایا الا انبئکم بخیارکم, جن کی صحبت میں بیٹھو. فرمایا اذا رؤوا ذکر اللہ, ان کی مجلس میں بیٹھو جن کو دیکھو تو رب یاد آ جائے, جن کے چہرے کو تکو تو رب یاد آ جائے. ایک بات آقا نے فرمائی. دوسری بات آقا علیہ السلام نے فرمائی کہ ان کی مجلس میں بیٹھو, ان کا کلام سنو, ان کا کلام سنو تو تمہاری دانائی میں اضافہ ہو, تمہارے علم و حکمت میں اضافہ ہو. تیسری چیز آقا علیہ السلام نے فرمائی کہ پھر ان کے عمل دیکھو تو آخرت کی قربت نصیب, آخرت کے قریب جاؤ. ان کا کلام گفتگو سنو تو تمہیں حکمت ملے, ان کا چہرہ دیکھو تو اللہ کی رؤیت ملے, ان کا عمل دیکھو تو تمہیں آخرت ملے. آقا علیہ السلام نے ایک پہچان عطا کی, فرمایا کہ جن کی صحبت سے بندہ حاضر و موجود سے بیزار ہو اور جو عالم غیب ہے اس کے لیے ہوشیار ہو, اس کی طرف رغبت پیدا ہو, یہ ایک چھوٹی سی علامت ہے, اور یہ تبھی ہوگی کہ اس مجلس میں وہ ملے گا. یہ جو سال کے بعد آپ اعتکاف میں آتے ہیں تو یہ عرش تو نہیں ہے, عرش تو نہیں ہے, سن لو فرش ہے, مگر کوشش ہوتی ہے کہ فرش پر ایک عرش نما بستی بسائی جائے, فرش پر عرش نما بستی بسائی جائے. عرش نما کیسے؟ کہ عرش وہ مقام ہے جہاں ہر وقت اللہ کا ذکر ہوتا ہے, ہر وقت سجدے ہوتے ہیں, انوار الہیہ اترتے ہیں. اللہ رب العزت نے بندے کا, مرد مومن کا دل بھی عرش بنایا ہے. اگر بندے کے دل میں مولا بس جائے تو ہر مومن کا دل عرش بن جائے. جس بستی میں ہزار ہا لوگ صبح و شام اللہ اللہ کریں, ہزار ہا لوگ حق کے ساتھ مشغول رہیں, آخرت کو یاد کریں, اس کے عشق اور محبت کی بات ہو اور شراب عشق اے الہی پلائے جائیں اور شغل دنیا بھول کر آئیں, ہر جگہ نصیحت کی بات ہو, آخرت کی بات ہو, طہارت کی بات ہو, زہد کی بات ہو, ورع کی بات ہو, تقویٰ کی بات ہو, کیا خبر اس کا تقویٰ اس کو قبول ہو جائے یا اس کا تقویٰ قبول ہو جائے, کیا خبر اس کی ضرب اللہ کی اوپر چلی جائے, اس کی ضرب اللہ کی عرش تک پہنچ جائے, کیا خبر اس کی آہ و زاری اس کو قبول ہو جائے, کیا خبر اس کی آہ و زاری قبول ہو جائے جہاں ہزار ہا افراد گریہ و زاری کی بستی بسا کے بیٹھے ہوں, ہزار ہا مرد اور عورتیں اللہ کی بارگاہ میں پکار کی بستی بسا کے بیٹھے ہوں, عبادت و طاعت کی بستی بسا کے بیٹھے ہوں, اور رات بیٹھے
تو سارا تذکرہ اس کے عشق کا ہو، رات بھر تذکرہ اس کے حسن کا ہو، رات بھر تذکرہ اس کے جمال کا ہو، رات بھر تذکرہ اس عالم کا ہو۔ تو یہ دس دن اس کو اگر اس طرح گزارے تو فرش پر عرش نما بستی ہے، یہ اعتکاف آقا علیہ السلام نے اس لیے تجویز کیا، خود بھی بیٹھتے، صحابہ کو بھی ترغیب دیتے کہ اعتکاف ایک عجیب بستی ہے، فرش پر عرش کی بستی ہوتی، جس میں کوئی شغل دنیا نہیں ہوتا، کوئی ذکر دنیا نہیں ہوتا۔ تو ایک تو، دوسری بات، ایسے کامل کی صحبت، اس سے تعلق، اس کی تربیت، اس کو سننا، اس کو سمجھنا، اس کو دیکھنا، اس کی باتوں سے فیض لینا، اس کی مجلس میں بیٹھنا، تو بعض اوقات اس وجہ سے وہ اچانک جھٹکا لگتا ہے یا گریجولی بیداری آتی ہے، رفتہ رفتہ نیند چلی جاتی ہے، بیداری آتی ہے۔ مگر یہ بھی یاد رکھ لیں، جب رات چھاتی ہے تو یکایک صبح نہیں آتی۔ کئی لوگ بڑے کم ظرف، بے صبر، کم حوصلہ ہوتے ہیں، رات دیر تک رہتی ہے، صبح ہونے میں بڑی کروٹیں لیتی ہے، صبح ہونے میں بڑی کروٹیں لیتی ہے، بڑے مرحلے آتے ہیں، تب جا کے کہیں صبح کاذب طلوع ہوتی ہے، ایک جھوٹی صبح طلوع ہوتی ہے، پھر جا کے صبح صادق آتی ہے، پھر نور کا انتشار ہوتا ہے، انفلاق ہوتا ہے، پھر صبح ہوتی ہے، انصباء ہوتا ہے، اس کے بعد جا کے سورج طلوع ہوتا ہے، پھر سورج روشنی بھی گھیرنے لگتا ہے، اور پھر سارا زمانہ روشن ہو جاتا ہے۔ تو رات کروٹیں لے کے، انگڑائیاں لے کے جاتی ہے، صبح یکلخت نہیں آتی۔ مگر کوئی صبح کی انتظار تو کرے، کوئی صبح کی چاہت تو کرے، صبر آزما مرحلے۔ تو دوسرا طریقہ، کامل کی صحبت اختیار کر لو، اور صحبت کی پہچان بتا دے کہ اگر بیٹھیں اور مولا کی بات ہی نہ ہو، بیٹھے تو مولا کی بات ہی نہ ہو، تو پھر تو دنیا کی صحبت سے بھی بدتر ہوئی۔ سنار کی دکان پہ بندہ اس لیے جاتا ہے کہ سونا ملے، اگر وہاں بھی لکڑیاں ہی ملنی ہیں تو ٹال پر جائے، سنار کے یہاں جانے سے کیا حاصل۔ لوہار کے پاس اس لیے جاتا ہے کہ لوہے کا کام ہوتا ہے، ڈاکٹر طبیب کے پاس اس لیے جاتا ہے کہ علاج ملے، اگر اس کے پاس بھی جا کے آپ کو لوہار والی شے ملنی ہے تو پھر طبیب کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے۔ آدمی جب کسی مقصد کے لیے کسی کے پاس جاتا ہے تو پہچان پیدا کرو کہ اس مقصد کی کوئی رمق ملتی ہے یا نہیں۔ اور اس کی دوسری علامت یہ ہے، اس کی دوسری علامت سن لو، کہ جو اس صحبت میں بیٹھنے والے ہوں، جو اس مجلس سنگت رفاقت اور صحبت میں بیٹھنے والے ہوں، طویل عرصہ گزار کر ان کے حالات پہ غور کرو، ان کے حالات پر غور کرو کہ جب وہ اس کی صحبت میں آئے تھے تب کیسے تھے، اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد اب کیسے ہیں۔ اگر ان کے حال میں، کسی کے حال میں کوئی فرق نہیں پڑا تو آپ اپنا حال خراب کرنے کیوں آتے ہیں؟ جو پہلے آ چکے ہیں، جنہوں نے سال ہر سال گزارے ہیں، ان پر صحبت کا کوئی رنگ تو چڑھا ہے یا نہیں؟ بے نمازی تھا تو نمازی ہو گیا ہے، روزہ نہیں رکھتا تھا ہو گیا ہے، مدینہ پاک کا کبھی رستہ نہیں آتا تھا جانے لگ گیا ہے یا نہیں؟ بد اخلاق تھا، کچھ اخلاق سنور گئے کہ نہیں؟ دین سے بے فکر تھا، کوئی دین کی تڑپ اور عمل آ گیا ہے کہ نہیں؟ بے ذوق تھا، کچھ ذوق آ گیا ہے کہ نہیں؟ دین کی دعوت اور فکر نہیں تھی، کچھ اس کی فکر آ گئی ہے یا نہیں؟ اس کے برتاؤ کو دیکھو، اس کی زبان کو دیکھو۔ ہر شخص، میں نے پھر کہا، نہ کامل بنتا ہے نہ کامل بننے کی توقع کرو، بس اس میں کمال نہ دیکھو، فرق کو دیکھو۔ میں نے بڑی گر کی بات کی ہے،
ہر شخص مجھے جب دیکھو ہر ایک میں کمال تلاش نہ کرو، کمال نصیب سے ملتا ہے، جسے با کمال ہونا ہے اس کمال میں بہت سے عوامل ہوتے ہیں، بہت سے عوامل ہوتے ہیں۔ مکھن ایسے نہیں نکل آتا، مکھن سفر بھینس کے چارے سے شروع ہوتا ہے، چارہ اگتا ہے وہ کاٹ کے گھر لاتے ہیں، بھینسیں گائے بھینسیں وہ چارہ کھاتی ہیں، وہ بدل کے اس بھینس گائے کے اندر جاتا ہے، ایک کیمیکل پروسیس سے گزرتے گزرتے دھار بن کے تھنوں سے دودھ بن کے نکلتا ہے، ایک لمبا سفر ہے۔ کمال یک لکھ تھنوں کو ہاتھ لگانے سے نہیں آ جاتا، اس کے پیچھے لمبا سفر ہے کہ چارہ کیا کھایا، اگایا کیا تھا، کٹا کب، اس نے کیا کھایا، جانور کیسا ہے، دودھ دینے والا بھی ہے یا نہیں۔ کٹے کو چارہ کھلاتے رہے اور توقع کرے کہ دودھ بالٹی بھر کے دے گا تو کٹا تو دودھ نہیں دے گا، بکرے کو دودھ پلاتے رہے تو دودھ تو بکری ہوگی تو دے دی، گائے بھینس ہوگی تو دے گی، بیل یا کٹا نہیں دے گا۔ یہ بڑی لمبی باتیں ہیں، بہت سے عوامل ہیں، اس لیے کہتا ہوں ہر ایک میں کمال کے متلاشی نہ بنو، مغالطہ کھا جاؤ گے۔ کیا دیکھو؟ بس فرق دیکھو، ابتدا کیسی تھی، آج کا حال کیا ہے۔ اگر ابتدا سے آج تک کوئی فرق نہ ہو، اس صحبت کو چھوڑ دو، اس رفاقت کو چھوڑ دو، اس تعلق کو چھوڑ دو، جائز نہیں ہے زندگی کا قیمتی وقت ضائع کرنا۔ اگر اس کی بولی وہی ہے، زبان وہی، اخلاق وہی، اس کا عمل وہی، اس کا وطیرہ وہی ہے، کوئی فرق نہیں پڑا تو پھر، اور اس میں یہ بھی نہیں کہ ہر ایک پر، اس میں کثرت کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ کتنوں پر کتنا اثر ہوا، کم یا بیش۔ تو میں نے پھر نقطہ سمجھایا، جب کسی کو دیکھو تو اس کے کمال کو نہیں، فرق کو دیکھو کہ فرق آیا یا نہیں، اور اس کے اوپر اگر رنگ چڑھا تو آیا دنیا طلبی کا رنگ چڑھا یا مولا طلبی کا رنگ چڑھا، جان سے محبت کا رنگ چڑھا یا جان سے بے نیاز ہونے کا رنگ چڑھا، عشق الہی کا رنگ چڑھا یا ہوا سے دنیا میں مر کھپ جانے کا رنگ چڑھا۔ پھر یہ دیکھو اثرات ہیں۔ تو ایسے کامل کی صحبت سے بسا اوقات تنبو آ جاتا ہے، بیداری ملتی ہے، آنکھ کھلتی ہے، شعور کھلتا ہے، آنکھ کھلتی ہے، اس کو شعور کہتے ہیں، شعور بیدار ہو جاتا ہے، بندے کو جو نظر نہیں آ رہا تھا نظر آنے لگتا ہے، یہ دوسری چیز ہے۔ تیسرا طریق ہے بعض اوقات دفاتر عشق، دفاتر عشق و معرفت کا مطالعہ کرتے کرتے دل میں رغبت کی چنگاری بھڑک اٹھتی ہے۔ کتب، جب دفاتر عشق و معرفت کی بات کرتا ہوں تو یہ کتب تصوف ہیں، ایا علوم الدین پڑھیں، حضرت ابو طالب مکی کی قوت القلوب پڑھیں، امام قشیری کا رسالہ قشیریہ پڑھیں، ابو عبد الرحمن سلمی کے طبقات پڑھیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ حضور سیدنا غوث العظم کی کتب فتوح الغیب غنیت الطالبین پڑھیں، شیخ شہاب الدین سہروردی کی عوارف المعارف پڑھیں، یہ کتب ہیں، مولانا روم کی مثنوی ہے، اس طرح ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے، اس ذخیرے کو دفاتر عشق کہتے ہیں۔ یہ وہ دفاتر ہیں، وہ کتب ہیں، ان کے خزانے میں سب عشق کی داستانیں لکھی ہیں، عشق کے قصے لکھے ہیں، عشق کے طور طریقے لکھے ہیں، قربت کی راہیں لکھی ہوئی ہیں کہ اس کی قربت کے راستے کیا کیا ہیں، اس کے قریب ہونے کے طریقے کیا کیا ہیں، اسے منانے کے ڈھنگ کیا کیا ہیں، اس کو پا لینے کے انگ کیا کیا ہیں۔ یہ کتابیں جو اس مضمون سے پری پڑی ہیں، کشف المحجوب حضور داتا گنج بخش کی، یہ کل کتب ہیں، ان کو پڑھیں۔ حضور بابا فرید الدین گنج شکر کی اسرار الاولیاء ہے، حضور خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء، ان کے تذکرے، اولیاء اللہ کے تذکرے پڑھیں، ان کی تالیفات پڑھیں۔ یہ ہیں دفاتر عشق و معرفت۔
ان کے شب و روز بڑھے. میں آپ کو اپنی ذاتی زندگی کی ایک بات بتاتا ہوں. میری چھوٹی سی عمر تھی, بچہ تھا بالکل چھوٹی عمر میں. میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اس وقت ابھی عربی نہیں پڑھ سکتا تھا, درس نظامی ابھی پورا نہیں پڑھا تھا, اس کے کئی سال باقی تھے. چھوٹی عمر میں اردو میں تصوف کی کتب کے جو ترجمے دستیاب تھے, کوئی کتاب عاشقوں کی لکھی مل جائے میں چھوڑتا نہیں تھا, بچپن میں پڑھتا تھا. جس طرح بندہ جان کے ساتھ جڑا رہتا ہے, میں کتب تصوف کے ساتھ جڑا رہتا تھا. اب کیا کیا نام کسی کا بتانا ہے. مکتبہ قادریہ کبھی دیکھیں, جو میرے ابا جی قبلہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مکتبہ جو میرا جو مجھے ملا, جو اب جو فرید ملت ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی لائبریری کا ایک حصہ ہے, جو کتابیں وقف کر دیں, میرے بچپن کے ہاتھ سے لکھی ہوئی جو میرے خط ہیں, آپ کو نوٹس ملیں گے. تصوف کی کتب کے صفحات بھرے پڑے ہیں. وہ خط بتائے گا کہ کس عمر کا خط ہے. اور کیا تھا میں جو بات بتانا چاہتا, تلاش کیا کرتا تھا. میں کشف و کرامات تلاش نہیں کرتا تھا ان کتابوں سے, کشف و کرامات تلاش نہیں کرتا تھا, ان کے شب و روز کے حالات تلاش کرتا تھا. ان کے دن کیسے گزرتے, ان کی راتیں کیسی گزرتی, ہائے ہائے ان کے عشق الہی کا عالم کیا ہوتا, ان کے اندر عشق کی آگ کیسے سلگتی, کیسے بھڑکتی, وہ تڑپتے کیسے. میں ان کے اندر عشق کی داستانیں تلاش کرتا تھا. یہ میں آپ کو 10, 11, 12, 13, 14, 15 سال کی عمر کا زمانہ بتا رہا ہوں. پھر جو اس زمانے میں لوگ ہمارے محلے میں جنگ میں 90 سال 80 سال 100 سال کی عمر کے لگ بھگ جو نمازی لوگ ہوتے تھے پرانے, جنہوں نے ایک صدی پہلے کا دور دیکھا تھا, اور 100 سال 70 سال 80 سال قبل اولیاء صلحاء صوفیاء ان کو دیکھا تھا, میں نماز مغرب کے بعد اوابین کے بعد فجر اور اشراق کے بعد ان کے ساتھ بیٹھ کر ان سے پوچھتا تھا کس کس اللہ والے سے آپ ملے ہیں, ان کے رات دن کے حالات بتائیں. مجھے ایک ہی فکر رہتی تھی, اللہ والوں کے رات دن کیسے بسر ہوتے تھے, تاکہ رات دن ان کے رات دنوں کے رنگ میں بدل جائیں. یہ ہے دفاتر عشق و معرفت کا قصہ, ان کتب کو پڑھیں. ہاں ایک علم قال ہے, علم قال پڑھنے سے بندے کا فہم کو جلا ملتی ہے, عقل کو جلا ملتی ہے, تبحر آتا ہے, مسائل میں مہارت آتی ہے, مناظرہ آتا ہے, مجادلہ آتا ہے, خطابت آتی ہے, تدریس آتی ہے علم قال کے پڑھنے سے. مگر حال نہیں بدلتا, حال نہ وہ صرف کے پڑھنے سے نہیں بدلتا, فلسفہ و منطق کے پڑھنے سے نہیں بدلتا. میں سب علوم و فنون کی بات کرتا ہوں, حال نہیں بدلتا. حال بدلتا ہے جب آپ حال والوں کا حال پڑھتے ہیں, حال والوں کا حال جانتے ہیں. تو میں نے کہا یہ اچانک جذبہ غیبی بیدار ہو جائے, یہ کامل کی طویل صحبت آپ کے اندر ایک تدریجی تبدیلی پیدا کر دے, یا دفاتر عشق کی داستانیں پڑھ پڑھ کے مجنو کی کیفیت پیدا ہو جائے. اور چوتھی صورت یہ ہوتی ہے کہ بعض اوقات ذوقی اور روحانی دلائل ہوتے ہیں, آدمی وہ بھی پڑھتا پڑھتا سنتا سنتا برتتا برتتا عمل کرتا کرتا ذوقی وجدانی دلائل اور کیفیات پیدا ہو جاتی ہیں, وہ آپ کی رہنمائی کرتی ہیں. یہ بھی ریاضت کے ساتھ طویل محنت کے ساتھ ہوتا ہے. ذوقی اور روحانی کیفیات اور دلائل اندر وارد ہوتے ہیں, ان میں سے کوئی صورت ہو, خواہ وہ زبان قال سے مل جائے یا زبان حال سے مل جائے, اس سے اگر روح کو بیداری ہو جائے, تنبہ روح بیدار ہو جائے, تو تب جا کے روح کو سمجھ آتی ہے اوہ کیا ہوا میں تو لٹ گئی. ورنہ زندگی بیت جاتی ہے, اپنے حرمان و نقصان کی خبر ہی نہیں ہوتی. وائے ناکامی, متاع کارواں جاتا رہا اور کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. روح اتنی لٹ گئی
نفس نے اتنا مغلوب کر لیا, مدہوش کر دیا, شغل دنیا نے, طلب دنیا نے, منصب نے. جب آپ منصب پہ بیٹھتے ہیں, امامت کا منصب ہے, فقاہت کا منصب ہے, علم کا منصب ہے, عالم کا منصب ہے, لیڈر کا منصب ہے, قائد کا منصب ہے, افسری کا منصب ہے. جب آپ منصب پہ بیٹھتے ہیں, لوگ ہاتھ چومتے ہیں آپ کے لیے, کھڑے ہوتے ہیں, ایک ایک ہاتھ چومنا آپ کے لیے, لوگوں کا کھڑا ہونا, اگر آپ اس کا دفیہ پہلے سے مضبوط نہیں کر چکے, پہلے سے اپنی مضبوط کلے کی دیواریں نہیں بنا چکے, تو ایک ایک ایسا طرز عمل آپ کے حجاب غفلت کو بڑھاتا چلا جاتا ہے, بڑھاتا چلا جاتا ہے. شعور, روحانی شعور کی آنکھ بند ہوتی چلی جاتی ہے. یہ عالم اجسام ہے, یہ اخلاقی رذائل کا عالم ہے, یہ جسم عنصری بھرا پڑا ہے ایسی کثافتوں اور ایسی خسرتوں کے ساتھ. اس کو اس قابل بنانا روح کو کہ وہ اسے اپنے رذائل کی خبر ہو جائے, اپنے ذمائم کی خبر ہو جائے, اپنی بد خواہشات کا اندازہ ہو جائے, اپنی بری شہوات کا اندازہ ہو جائے, بری عادات کا اندازہ ہو جائے, اور عالم بالا کو یاد کر کے پھر وہ بیدار ہو, اس کو جھٹکا لگے, وہ روئے, تب اس کی آواز کوئی سنے گا. وہ آواز روح تب دیتی ہے کہ یہ تو بندے کا ان چار طریقوں میں سے کسی ایک طریقے سے اس کا قلب قلب بصیر بن جائے, قلب بصیر, بصیرت والا دل بن جائے, یا نفس نفس سے عبرت گیر ہو جائے, نفس عبرت پکڑنے والا بن جائے, ہر بات سے اس کو عبرت و نصیحت ملے, نفس کے اندر اتنی توجہ آ جائے, پھر اس کا تہذیب اخلاق کی کاوش ہو. یہ چاروں چیزیں مل کے ہوتی ہیں, تب جا کے روح کو پتا چلتا ہے کہ میں کس مقام اعلیٰ پر تھی اور تنزل کر کے کس مقام ادنا پر آ گئی ہوں. یہی ذکر سورہ تین میں اللہ پاک نے کیا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, بڑے احسن تقویم میں انسان کو بنایا تھا, ثم رددناه اسفل سافلین, پھر گھٹیا ترین ماحول میں اس کو لوٹا دیا. ہم اسفل سافلین میں رہ رہے ہیں, نفس کے شکنجے میں ہیں, شہوتوں کے شکنجے میں ہیں, ہرس و حوث کے شکنجے میں ہیں, حسد کبر اور حقد کے شکنجے میں ہیں, دنیا پرستی کے شکنجے میں ہیں. یاد رکھ لو, میرا امامہ, میرا جبہ, میری اور آپ کی وضاکتہ, ہماری اور آپ کی شکل و صورت, دینی لباس, یہ سارے طور طریقے, منصب عہدے, یہ حجاب غفلت میں سے ایک حجاب بھی اٹھا نہیں سکتے, بڑھا سکتے ہیں من کی دنیا بدلنے کے لیے. نہ ہاتھ میں پکڑی ہوئی تسبیح کام آتی ہے, نہ جبے کبے کام آتے ہیں, نہ وضاکتہ نہ کام آتی ہے, نہ نسب اور حسب کام آتا ہے. من کی دنیا بدلنے کے لیے یہ مجاہدہ چاہیے جس سے روح خواب غفلت سے بیدار ہو اور نفس کا غلبہ ختم ہو, تاکہ روح کی آواز سنائی دے, بشنو از نے چوں حکایت می کند. اور یہ کیسے, الا الذین آمنوا عملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون. یہ وہ, اب میں کبھی سوچتا ہوں, یہ میں اپنی بات کہہ رہا ہوں, ایک تفریح ہے لگا رہا ہوں, یہ جو عالم بیان کیے یہ تو عالم ناسوت ہے, مادی دنیا شہادت, عالم اجسام, مگر روح جو تڑپتی ہے وہ عالم ملکوت کے لیے, اس کے اوپر اسماء و صفات الہیہ کے انوار کا عالم, وہ عالم جبروت ہے, اس کے اوپر ذات الہیہ کے انوار کا عالم, وہ عالم لاہوت ہے. اب میں, مجھے خیال آتا ہے, میں ایک ذوقی بات کہہ رہا ہوں, عالم ملکوت کے لیے, عالم ملکوت کے لیے تڑپتی اور بے چین ہوتی ہوگی زاہدوں کی روح. جو عابد اور زاہد لوگ ہیں, عابد اور زاہد لوگ ہیں, ان کی روح
عالم ملکوت کے لیے تڑپتی ہوگی. ہائے ہائے ہائے, اس سے اوپر ایک عالم جبروت ہے جہاں اس محبوب حقیقی کے اسماء و صفات کی تجلیات ہیں. تو عالم جبروت کے لیے عارفوں کی روح تڑپتی ہوگی, عارفوں کی روح, وہ اسے عالم جبروت کی یاد آتی ہوگی. اس سے اوپر ایک عالم لاہوت ہے جہاں اس کی ذات کے جلوے ہیں, اس کے لیے مجھے لگتا ہے کہ صرف عاشقوں کی روح تڑپتی ہوگی. ہائے ہائے ہائے, اس کے لیے عاشقوں کی روح تڑپتی ہوگی. عاشق لوگ وہ ہیں جنہیں نہ جنتوں سے غرض ہے, نہ حور و قصور سے غرض ہے, نہ الحور العین سے غرض ہے, نہ غلمان سے غرض ہے, نہ انہار جنت سے غرض ہے, نہ اجور آخرت سے غرض ہے, نہ درجات و مراتب سے غرض ہے. عاشق لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں وس دے ہا سے تے وس دے نا سے, تیری جوک دیا سے پاسے. آیا وہ عاشق کہتے ہیں مولا کبھی تیرے قرب کی بستی میں بستے تھے, وس دے ہا سے تیرے قرب میں بستے تھے, تے وس دے نا سے تجھ سے بچھڑتے نہ تھے, تیری جوک دیا سے پاسے. ہر وقت ہمارے پھیرے تیرے عالم لاہوت میں رہتے تھے اور تڑپتے تھے کان دل کے کان کہ صدا سنائی دے, جب تو نے میٹھی میٹھی آواز میں کہا تھا الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. تو روحوں نے جواب دیا تھا قالو بلا, سنیا کیوں نہیں. ہائے ہائے, وہ روحوں کے کان ترستے ہیں پھر سے الست بربکم کی میٹھی آواز سننے کو. تو عاشقوں کی روح لاہوت کو ترستی ہوگی, عارفوں کی روح جبروت کو ترستی ہوگی, زاہدوں کی روح ملکوت کو ترستی ہوگی. الغرض روح سے جو بھی نغمہ ہجر و فراق اور جو بھی دکھ درد کی آواز نکلے, مولانا روم کہتے ہیں اس کی آواز کو سنو, کہتی کیا ہے. کہ جو کہتی کیا ہے اس کو کہتے ہیں یقظا, بیدار ہونا. اور لوگوں بات آگے چل ہی نہیں سکتی جب تک بیداری نہ ہو. ہم تو حالت نیند میں ہیں, ہم تو حالت خواب میں ہیں. یہ دس دن آپ کو غفلت کی نیند سے بیدار کرنے کی ایک کوشش ہے. ہائے ہائے, ایک کوشش ہے کہ غفلت کی نیند سے سن سن کے ہر رات جھٹکے لگیں, اور شاید دس راتوں کی محنت سے یکایک آنکھ کھل جائے. ہوتا کیا ہے, جب آپ نیند میں ہوتے ہیں تو خواب دیکھتے ہیں اور خواب میں نئی دنیا ہوتی ہے. آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ سب کچھ سچ ہے. اسی طرح دنیا میں ہم حالت نیند میں ہیں, اور جو کچھ ہو رہا جس کے لیے ہم مارے مارے پھر رہے ہیں, تباہ ہو رہے ہیں, ہلاک ہو رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ سچ ہے. دس دن کی اس بستی اعتکاف کی کوشش یہ ہے کہ کوشش کرتے کرتے شاید ایک جھٹکا لگے اور یقظہ آ جائے, بیداری آ جائے. اور جب بندہ نیند سے بیدار ہوتا ہے, اچانک بیدار ہوتا ہے, تو اس کو خبر ہوتی ہے او ہو, میں تو بستر پہ سویا تھا, یہ نیند تھی, اصل دنیا تو یہ ہے. اس بیداری کی کوشش, یہ حال تو عام صالحین کی روحوں کا حال ہے. میں نے کہا نا صالحین کا, یعنی زاہدوں کی روح, عارفوں کی روح اور عاشقوں کی روح. یہ ان صالحین کی, نیک لوگوں کی, اولیاء اللہ والوں کی روحوں کا حال ہے. حالانکہ انبیاء اور مرسلین, ان کی روحوں کا تنزل نہیں ہوتا درجے میں, وہ ملوث نہیں ہوتی دنیا کے مشاغل اور حالات میں. ان کی روحوں کا تعلق ملکوت سے, جبروت سے, لاہوت سے اور ذات حق سے قائم اور دائم رہتا ہے. مگر اس کے باوجود وہ جو ظاہری ماحول میں وہ خود کو بچھڑا ہوا پاتے ہیں, جب اپنے فریضہ رسالت ختم کر لیتے ہیں تو طلبگار ہوتے ہیں, مولا جو ڈیوٹی تو نے لگائی تھی پوری ہو گئی, اب اپنے پاس بلا لے. حدیث پاک میں آتا ہے
کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا, منبر پہ بیٹھے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا ایک شخص کو اللہ نے اختیار دیا منبر پہ بیٹھے, فجالا سعلی المنبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فقال ان عبدا خیرہ اللہ تعالی بین ان یعطیہ من زہرت الدنیا ما شاء وبین ما عندہ فاختار ما عندہ. آقا علیہ السلام نے منبر پہ فرمایا لوگو ایک بندہ ہے, اس کو اللہ نے اختیار دیا, پیغام بھیجا, میرے پیارے بندے تجھے اختیار ہے, جو کچھ اس دنیا میں ہے آپ چاہے تو اسی کو انجوائے کریں, جو چاہتے ہیں آپ کو مل جائے, اور اگر چاہیں تو جو میرے پاس اوپر رکھا ہے انتظار میں اس کے لیے آ جائیں. تو اس بندے نے جو مولا کے پاس تھا اس کو اختیار کر لیا. صحابہ کرام بعد میں رو پڑے, وہ سمجھ گئے کہ آقا علیہ السلام کا واپسی کے سفر کا وقت آ گیا ہے. نبی کی روح, کسی نبی کی روح ان احوال میں ملوث نہیں ہوتی جو عام انسانوں کی ہوتی ہے, وہ زمین پہ رہ کے فرش پہ رہ کے بھی عرش کے حال میں ہوتے ہیں, مگر پھر بھی جب انہیں وقت ملتا ہے تو وہ اس اصل وطن کی طرف لوٹ کے جانا چاہتے ہیں, اصل وطن کی طرف لوٹ کے جانا چاہتے ہیں. اس وجہ سے بہت سے اولیاء نے یہ بات کہی, اور تصوف کی اور معرفت کی جتنی کتابیں ہیں وہ آغاز بھی کسی بیداری کے مضمون سے. مناظر السائرین میں شیخ الاسلام عبداللہ الحربی انہوں نے بھی یہیں سے شروع کیا, تنبہ سے. یہ جو لفظ ہے جو مولانا روم کہتے ہیں بشنو ازنے, سنو, بانسری کیا کہتی ہے, کیا حکایت بیان کرتی ہے, اپنی کن کن جدائیوں کا شکوا کرتی ہے, سنو. یہ جو لفظ ہے سنو, یہ جو پہلا لفظ ہے, یہ تصوف اور سلوک اور معرفت کی کتب کا پہلا باب ہے. پہلا باب مولانا روم کا پہلا لفظ بشنو, یہ تصوف و معرفت کے سفر کا پہلا قدم, اس کو کہتے ہیں تنبہ, اس کو تنبیہ بھی کہتے ہیں, اس کو انتباہ بھی کہتے ہیں, اسے یقظہ بھی کہتے ہیں, یقظہ, اس کو تیقظ بھی کہتے ہیں, اس کو عام زبان میں بیداری کہتے ہیں. بس یہ بیداری ہوگی, غفلت کی نیند سے آنکھ کھلے گی تو پھر ایک لفظ تصوف میں استعمال ہوتا ہے قومہ, قومہ, یعنی جب بندہ بیدار ہوتا ہے تو اس کے بعد بستر سے کھڑا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں بشنو ازنے, اے بندے سن, تو آواز سنے گا تو بے چین ہوگا, بے چین ہوگا تجھے اپنے نقصان کی خبر ہوگی, خسارے کی خبر ہوگی, جب خسارے کی خبر ہوگی تو تجھے تشویش ہوگی کہ میرا یہ خسارہ کیسے پورا ہو, اس نقصان کی تلافی کیسے ہو, جب تلافی کی طرف دھیان جائے گا تو تو کھڑا ہو جائے گا, جب کھڑا ہوگا تو سفر پہ چل پڑے گا, سفر شروع کرے گا تو منزلیں کٹیں گی. یہ قومہ اور سیر اللہ, اللہ کی طرف سفر, اس کا آغاز بشنو سے ہوتا ہے. یہ سفر اگر ہو جائے, یہ سفر تو شروع ہو جائے بیداری سے, روح کی آواز کو سننے کی توفیق نصیب ہو جائے تو پھر بندہ آگے منزلیں طے کرتا ہے. اس بیداری کے نتیجے میں بندہ اپنے نقصان کو پہچانتا ہے, مطالعہ کرتا ہے کہ میں نے کیا کیا خطا کی ہے, اپنا حساب و کتاب کرتا ہے, اپنے نقصان خسارے کا جائزہ لیتا ہے, پھر اس سے کیا کیا خطرات پیدا ہو چکے ہیں, کیا کیا ڈینجرز پیدا ہو چکے ہیں, پھر ان کا جائزہ لیتا ہے, پھر ان خطرات سے تدارک کا راستہ سوچتا ہے, بچاؤ کی تدبیر کیا ہے. جب بچاؤ کی تدبیر سوچتا ہے تو پھر نجات پا جانے اور بالآخر مولا کے قریب ہو جانے کی تدبیر کرتا ہے. یہ پانچ سٹیپ ہیں, یہ بیداری کے بعد یہ پانچ مرحلے ہیں. جب یہ مرحلے بندہ پورا نہ کرے, فقط آرزو کرتا رہے, خواہش کرتا رہے, عقیدت رکھتا رہے, تو دوستو محض خواہش اور عقیدت سے مرحلے طے نہیں ہوتے. عقیدت اچھی بات ہے,
نیک خواہش نیک بات ہے مگر اس کی کچھ شرائطیں. اولیاء نے صوفیاء نے جیسے بشنو ازنے کہا کہ سنو, اور سننے کا مطلب ہے بھائی نیند سے بیدار ہوگے تو سنو گے. نیند, گہری نیند میں سویا ہوا کیا سنے گا. ادھر کینیڈا میں ہمارے ہاں ڈیوٹی پر آتا ہے ایک صحبہ, وہ رات کو ڈیوٹی دینے آتا ہے سیکیورٹی کی اور سوتا ہے, سوتا ہے. اس کے کان پر آواز رکھ کے آپ ڈھول بجاتے رہے تو نیند سے بیدار نہیں ہوتا, اس کی اتنی گہری نیند ہے. میں نے ایسے لوگوں کی نیند زندگی میں دیکھی ہے, ان پر بالٹی پانی کی بھر کے گراتے تھے تو جاگتے تھے, گلا بیٹھ جائے وہ نیند سے بیدار ہی نہیں ہوتے. اگر اتنی گہری نیند ہے تو روح چیختی رہے اور مولانا روم کہتے رہے بشنو ازن ہے بشنو ازن ہے, بندہ بیدار ہوگا تو روح کی چیخ و پکار سنے گا. تو روح کی آواز, روح کی حکایت اور روح کی شکایت, اور عالم بالا اور قرب الہی کی کہانی سننے کے لیے ضروری ہے کہ بندہ بیدار ہو. یہ 10 دن کی جو بستی ہے لوگوں, اس سے فائدہ اٹھاؤ, اس سے کوشش کرو کہ بیداری کا سامان نصیب ہو سکے. اولیاء اور صوفیاء کہتے ہیں کہ بیداری کے لیے ضروری ہے سماع العلم. بندہ اہل علم, وہ اہل علم جس کا علم نافع ہے, جس کا علم عمل صالح پر قائم ہے, جس کے علم میں نور ہے, اس نور والے علم کا سماع کرے, نور والے علم کا سماع کرے, اس علم کا نہیں جس سے جھگڑے پیدا ہوں, جس سے فتنے پیدا ہوں, جس سے اندھیرا پیدا ہو, اس علم سے کچھ حاصل نہیں. نور والے علم کا سماع کرے, نور والے علم کا سماع کرے. علم جب تک نہیں لے گا اس وقت تک بیداری کی طرف نہیں جائیں گے. آپ کو غفلت کی نیند اور بیداری کا فرق ہی سمجھنا آئے. لہذا صحبت تلاش کرنے کے لیے, نسبت و ارادت کے لیے, تعلق اور سنگت اور رفاقت کے لیے جب بندے جڑتے ہیں تو ضروری ہے جڑے, مگر ان سے جڑے جہاں سے نور والا علم نصیب ہو. جس کے پاس جہالت کی ظلمت ہے وہ آپ کو نور کا علم کہا دے گا. حتیٰ کہ کسی کے پاس علم ہے عمل صالح نہیں, اس کا علم آپ کو بھی اندھیرا دے گا. تو سماع کرے اس علم کا جس علم میں نور ہے اور آپ کو بھی نور ملے. اس کے بعد حرمات الہیہ, جو اللہ کی حدیں, اللہ کے عوامر, اللہ کے نواہی, اللہ کے احکام, شریعت محمدی اور سنت محمدی, اس کا احترام پیدا ہو, اس پر عمل درآمد کی رغبت پیدا ہو, اس کے لیے طبیعت میں ذوق پیدا ہو. پھر اس کے پاس جاؤ جو تمہارے اندر ایک ایسی آگ لگائے کہ ذوق پیدا ہو, شوق پیدا ہو. اور تیسری چیز صحبت صالحین, صالحین کی, اللہ والوں کی صحبت اختیار کرو. اور جو صالحین کی صحبت, وہ اس لیے کہ اگر تنہا رہے گا بندہ, تنہا, تو آقا علیہ السلام نے فرمایا تنہا فرد کو شیطان جھپٹ لیتا ہے. تنہا رہ کر بڑا مشکل ہے شیطان کے حملوں اور ہیلوں سے بچنا. اس لیے فرمایا علیکم بالجماعہ, اجتماعیت میں آؤ, کسی کے ساتھ جڑو, 1 سے 2 بنو, 2 سے 3, 3 سے 5, 10-15. جب آپ اجتماعیت سے منسلک ہوں گے اور اس اجتماعیت سے نور ملتا ہے, علم ملتا ہے, اور حاضر موجود سے بے رغبتی ملتی ہے, تو اس جماعت سے جڑ کر آپ کی حفاظت ہوگی. اور جماعت سے جڑنے کے ساتھ جس سے جڑے اس کی صرف حصی صحبت نہیں اور کاغذ کی رفاقت نہیں, اس کی مطابعت کریں, مطابعت کریں, اس کے نقش قدم پہ چلیں, اس کی نصیحت پر عمل کریں. جس راہ وہ چلتا ہے آپ اس راہ پہ چلیں, جو راہ وہ دکھاتا ہے اسی راہ کو اختیار کریں. اگر زندگی میں عملاً مطابعت نہ ہو, عملاً مطابعت نہ ہو, تو ظاہری صحبت سے فائدہ نہیں ہوتا. ظاہری صحبت ایک برکت ضرور دیتی ہے, زیارت ایک برکت ضرور دیتی ہے, تعلق و سنگت ایک برکت ضرور دیتی ہے, مگر چاہیں کہ آپ کا حال بدل جائے, آپ کی زندگی میں انقلاب آ جائے,
اس انقلاب کے لیے جب آپ صحبت پہچان لیں تو صحبت کو مطابعت کے ساتھ جوڑیں. صحبت کو یعنی رفاقت کو, سنگت کو مطابعت کے ساتھ جوڑیں, پیروی کے ساتھ جوڑیں. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا, میرے محبوب ان سے کہہ دو, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرے مصطفیٰ کی مطابعت کرو. یعنی محبت, رفاقت و سنگت اور مطابعت کو جوڑنا ہوتا ہے. پہلے صحبت کی پہچان کرو, میں نے آپ کو ساری بات بتا دی. جب پہچان ہو جائے تو صحبت سے محبت کرو, اور خالی محبت نہیں, اس سے اجر ہوگا, حال نہیں بدلے گا. صحبت کو, محبت کو مطابعت کے ساتھ جوڑو, کوشش کرو, اس مطابعت میں محنت کرو, ریاضت کرو, مجاہدہ کرو. جب یہ چیز کریں گے تو اس صحبت سے پھر فیض ملے گا, اس صحبت کا ایک نتیجہ ملے گا, اس صحبت سے خیرات ملے گی, اور یہ صحبت پھر آپ کو فائدہ دے گی اور آپ کے حالات کے بدلنے میں مدد دے گی. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.